overlapping on. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इस खुशगवार सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खुशगवार, खूबसूरत और मज़ेदार बनाने के लिए आपके साथ मौजूद हैं हमेशा की तरह कुछ डिफरेंट से टॉपिक्स लेकर आए हैं जिन पर बात करना, जिनकी अहमियत को उजागर करना और जिनके हवाले से कुछ सीखना और समझना हमारे लिए ज़रूरी हो। आज का पहला टॉपिक जिसके हवाले से आपको बताएं बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पर डिस्कशन की जाए। जब भी हम अपने माशरे की बात करते हैं, अपनी सोसाइटी की बात करते हैं और सोसाइटी को बेहतर बनाने की बात करते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमने अडॉप्ट करनी है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर हमने थोड़ा ज़ोर देना है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को उजागर करना है। तरबियत याफ्ता माशरे, ये जो टर्मिनोलॉजी हम यूज़ करते हैं कि एक ऐसा माशरा, एक ऐसी कौम जिसको तरबियत दी गई हो, जिसको गाइड किया गया हो, जिसको एक डायरेक्शन फराहम की गई हो, वो माशरे, वो कौमें किस तरह से तरक्की करते हैं। आज के प्रोग्राम में हम इसके हवाले से जो है वो डिस्कशन करने जा रहे हैं। इन डिटेल जानेंगे कि हम अपने माशरे को, अपनी सोसाइटी को कैसे बेहतरी की जानिब ले जा सकते हैं। जब भी माशरे की तश्कील की बात आती है, माशरे में बेहतरी लाने की बात आती है तो यकीनन हमारे जहन में एक सवाल उठता है कि हम माशरे में किस तरह से बेहतरी ला सकते हैं। हमारे माशरे में या किसी भी माशरे की बात करने, किसी भी सोसाइटी की बात करने, बहुत सारे ऐसे बिगाड़ होते हैं, बहुत सारी ऐसी नाहमवारियाँ होती हैं जिनको हमें लग रहा होता है कि हम कंट्रोल नहीं कर सकते, हम इनको जो है वो बेहतर नहीं बना सकते और सिर्फ हमारे करने से क्या होगा, बहुत सारे सवालात हमारे जहनों में आते हैं। लेकिन हमारे करने से ही बहुत कुछ बदल सकता है। अगर हम तरबियत करना चाहें, हम ट्रेनिंग देना चाहें, हम अपने माशरे की जो है वो ग्रूमिंग करना चाहें तो यकीनन ये पॉसिबल है। और ये कैसे पॉसिबल है? ये है जी रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए। अगर हम रूल्स सेट करते हैं, हम कोई माइंड सेट, कोई प्लानिंग देते हैं, असूल और ज़वाबित जो हैं उनकी पासदारी करते हैं, उनकी पाबंदी को यकीनी बनाते हैं तो डेफिनेटली हम जो है वो अपने माशरे को बेहतरी की जानिब ले जा सकते हैं, अपने माशरे को तरबियत याफ्ता माशरा बना सकते हैं। तो असूल और ज़वाबित की, क़ाइदा ज़वाबित की क्या हमारी ज़िंदगियों में अहमियत है, इसको आज के प्रोग्राम में हम इन डिटेल डिस्कस करने जा रहे हैं। रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना क्यों ज़रूरी है और इसकी अहमियत को हम कैसे उजागर कर सकते हैं, इस पर भी ज़रूर जो है वो बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएं कि आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक होगा वो भी इसी हवाले से, जिसमें हम जिद्दत को डिस्कस करेंगे। जिद्दत को अपनाना जो है वो हमारे लिए मुश्किल होता चला जा रहा है क्योंकि इसमें भी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस है, अंडरस्टैंडिंग नहीं है हमें। अगर सिर्फ इंटरनेट की बात करें तो यूजेज का नहीं पता, कितना यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, कहाँ हमारे लिए बेहतरी का रास्ता है, कहाँ हमारे लिए नुकसान है, हम इसमें भी डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। तो जिद्दत को अपनाना क्यों ज़रूरी है और किस तरह से अपनाया जाए, इस पर भी जो है वो आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे क्योंकि यही तरक्की की असल जो है वो की है कि अगर हम जिद्दत को अपनाएंगे तो ही तरक्की कर पाएंगे। जदीद टेक्नोलॉजी के हवाले से भी इन डिटेल गुफ्तगू होगी। आप भी इन दोनों टॉपिक से रेलिवेंट मैसेज को शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें हमारे मेहमानों से या फिर कोई सजेशन आपके माइंड में हो माशरे की तश्कील के हवाले से, उसूल ज़वाबित के हवाले से, किस तरह से हम रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर सकते हैं, उसके लिए हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, आप भी लाइव कॉल्स के ज़रिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, पार्टिसिपेट करना चाहें तो नंबर मिलाएं और सजेशन से ज़रूर हमें आगाह करें। जो मेहमान हमारे साथ स्टूडेंट मौजूद हैं उनका भी तारुफ कराएंगे, उनसे गुफ्तगू भी करेंगे, लेकिन जी उससे पहले मौसम की सूरत हाल शामिल कर लेते हैं और देखते हैं कि आज का वेदर हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी स्टार्ट लेंगे इस्लामाबाद के वेदर से। मैक्सिमम टेम्परेचर 25, मिनिमम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर की बात करेंगे, मैक्सिमम टेम्परेचर 23, मिनिमम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। करेंगे कराची का, मैक्सिमम टेम्परेचर 30, मिनिमम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए पेशावर की, मैक्सिमम टेम्परेचर 26, मिनिमम 10 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा का अहवाल आपको बताएं, मैक्सिमम टेम्परेचर 18, मिनिमम 1 डिग्री सेंटीग्रेड। जी गिलगित बल्तिस्तान, मैक्सिमम टेम्परेचर 8, मिनिमम -3 डिग्री सेंटीग्रेड। लास्ट में बात करेंगे मुजफ्फराबाद की, मैक्सिमम टेम्परेचर 23, मिनिमम 5 डिग्री सेंटीग्रेड आज रिकॉर्ड किया गया है।
मौसम की सूरत हाल आपने जानी। आज के दोनों टॉपिक्स के हवाले से भी हम आपको बता चुके हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे तरबियत याफ्ता मुआशरे की, और इस मुआशरे की तश्कील में उसूल और ज़वाबित की पाबंदी क्यों ज़रूरी है। इस पर बात करने के लिए जो मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, जल्दी से उनका तारुफ कराते हैं। सबसे पहले जी हमें ज्वाइन करिए फरियाल मसूद, माहिर तालीम है। वेलकम करते हैं फरियाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह का फरियाल के शुक्र। साथ आज के दूसरे मेहमान, आप सब उनको जानते हैं, हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आते रहते हैं, माहिर कानून हैं एडवोकेट अतीक रसूल। आपको भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं अतीक साहब, खैरियत से हैं? अतीक साहब के साथ तीसरे मेहमान को भी वेलकम करेंगे जी, सरमत शहबाज, ह्यूमन राइट्स एडवोकेट हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सरमत, खैरियत से हैं? आप सबको जो है वो हम वेलकम करेंगे। साथ ही गुफ्तगू का आगाज़ फरियाल आपसे करना चाहूँगी। ये जो हमारा आज का टॉपिक है, इसको अगर हम दो हिस्सों में जो है डिवाइड करें कि पहले तरबियत याफ्ता मुआशरे की तश्कील और फिर उसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस की अहमियत, आप कहाँ से स्टार्ट लेना चाहेंगे? ऑब्वियसली जब हम तरबियत याफ्ता माशरे की बात करते हैं तो पहले हम तरबियत की बात करेंगे और उसूल व ज़वाबित बाद में आएंगे, क्योंकि मैं समझती हूँ कि मुआशरे की तश्कील में जो सबसे इम्पॉर्टेंट अवेयरनेस और एजुकेशन दो अलग अलग कॉन्सेप्ट हैं। जहालत एक दूसरी बात है, अनपढ़ होना एक और मसला है। तो मुआशरे की तश्कील के लिए हमें इन दोनों कंपोनेंट्स पे काम करने की ज़रूरत है। कवायद और ज़वाबित फिर हम जिस टास्क को सेलेक्ट करेंगे काम करने के लिए, उसके हिसाब से हम लोग चूज़ करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है कि आया हम लोग अपने माशरे को एट फर्स्ट स्टेज, हमारी जो यूथ है, हमारे बच्चे हैं, हम उनको एजुकेशन देना चाहते हैं या उनको पहले ट्रेनिंग देना चाहते हैं, क्योंकि ट्रेनिंग वो सेशन है हमारी लाइफ का जो घर से स्टार्ट हो जाता है। उसके लिए आपको स्कूल जाने की भी अभी ज़रूरत पेश नहीं आती। तो मेरे ख्याल से जो फॉरमोस्ट कंपोनेंट है वो पहले इन दोनों चीज़ों पे डिस्कशन होनी चाहिए कि काम किस पे करना है, मुआशरे को बेहतरी की इस्लाह की ज़रूरत कहाँ से है, किस चीज़ को टारगेट करना है। तो पहले तो मुझे लगता है कि इस बारे में बात होनी चाहिए, ज़रूर करें। उसके बाद जो है बात होनी चाहिए कि आपको फिर जब आप एक टारगेट सेट कर लेते हैं मुआशरे के बिल्डअप के लिए, तो कौन कौन से चैनल्स हैं जिनमें से ऑब्वियसली रूल्स, रेगुलेशन, डिसिप्लिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन जिस तरह से फरियाल आप तरबियत की बात कर रही हैं, तो आपको नहीं लगता कि आजकल हमें हर जान में तरबियत का फुकदान नज़र आता है? जी, तभी मैंने बोला कि ये चीज़ हालांकि हम लोग घर से सीखते हैं, घर से इस चीज़ को हम अडॉप्ट करते हैं, लेकिन फुकदान की वजह यह है कि हमारे टारगेट्स नहीं हैं, हमारे गोल्स डिफाइन नहीं हैं। हालांकि तरक्की याफ्ता आज माशरा पहले से तरक्की याफ्ता है हर लिहाज से, लिटरेसी के हवाले से, नॉलेज के हवाले से, टेक्नोलॉजी से, लेकिन हम देखते हैं कि डी जनरेशन सोशल लेवल पे जो हमारा माशरा है, हमारी सोशल लाइफ है, वो उल्टा डी जनरेट होती जा रही है। ऐसा क्यों हो रहा है, आप इसे जानेंगे। अतीक साहब, आप क्या ऐड करना चाहेंगे? तरबियत याफ्ता मुआशरा क्यों ज़रूरी है कि हम इसके हवाले से अंडरस्टैंडिंग डेवलप करें कि हम ट्रेनिंग को जो है प्रमोट कर सकें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो हमें देखना ये है कि हमें मुआशरा चाहिए किस किस्म का, उसमें कौन सी ऐसी चीज़ें हों, कौन से ऐसे कंपोनेंट्स हों कि जिसको आप कह सकते हैं कि ये एक बेहतरीन मुआशरा है, एक डेवलप्ड मुआशरा है और एक तरबियत याफ्ता मुआशरा है। उस मुआशरे की तश्कील के हवाले से फिर हमने देखना है कि हमने करना क्या है। आप देखें, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आपकी जो इंडिविजुअल की लाइफ है वो बेहतर हो, उसका जो लाइफ के स्टैंडर्ड्स हैं वो बेहतर हो, उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत ज़्यादा बेहतर हो, उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो। जब एक इंडिविजुअल की क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर होगी, उसका स्टैंडर्ड जो है वो ज़िंदगी का, रहन सहन का वो बेहतर होगा, तो अल्टीमेटली उन्हीं के ज़रिए जो है ये मुआशरा तश्कील पाता है। तो ये मुआशरा बेहतरी की तरफ जाएगा। और मुआशरा बेहतर कैसे होता चला जाएगा कि जब हर शख्स जो है वो अपने मामलात को बेहतर तरीके से चलाएगा, उसका इंटरेक्शन जब दूसरे के साथ हो रहा होगा, तो उसमें वो तमाम उसूल व ज़वाबित जो बेहतर और मस्बत है उन पर वो अमल कर रहा होगा। तो एक चेंज जो है वो चलना शुरू हो जाएगी। तो ये कहाँ से इसका आगाज़ होगा? एक ज़ात की हैसियत से, एक ज़ाती घर से, वहाँ से सिलसिला आगे निकलेगा, फिर ये आगे बढ़ता चला जाएगा। तो हमने ये देखना है कि हम एक बेहतरीन मुआशरे की तश्कील देने की जब बात कर रहे होते हैं, तो हमने एक इनफरादी शख्स की ज़िंदगी में बेहतरी लानी है, उसको बेहतर करना, उसको अपलिफ्ट करना है, और साथ साथ उसको ट्रेन करना है कि वो अपने मामलात की तो बेहतरी कर रहा है, लेकिन साथ साथ उसने ये भी देखना है कि वो किसी के लिए नुकसान का बायस ना बन रहा हो। तो ये सारी चीज़ें हमने एजुकेशन और ट्रेनिंग या तरबियत उसके साथ साथ आगे लेके जाना है। बहुत अच्छी बात आपने की अतीक साहब, इसी को हम आगे बढ़ाएंगे। सबा काज़मी हमारी रेगुलर कॉलर इस्लामाबाद से हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सबा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। सबा, आप सुनाएं, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मेरे पहले तो मेहमानों को बहुत सारा सलाम। और दूसरी बात है कि मेरा सवाल वकील साहब से बहुत ज्यादा सवाल है ना,
वो ये बात है कि वो कहते हैं मुआशरे में यानी जो भी आपके मौजू होते हैं बेहतरीन होते हैं ना, लेकिन मैं ये सिर्फ कह रही हूँ कि मुआशरे को अच्छा बनाने के लिए सबसे पहले हम खुद से शुरू करते हैं, ठीक है। और वकील साहब की मैं इसलिए बात कर रही हूँ कि वकील साहब जानते हैं कि मुआशरे को अच्छा बनाने के लिए वहाँ पे कानून क्या बहुत शुक्रिया सबा, बड़ा अच्छा पॉइंट आपने रेज किया। और जहाँ तक हम जो है वो समझ सके हैं, हम ज़रूर अतीक साहब से कहेंगे कि वो कमेंट करें, लेकिन उससे पहले सरमद आपकी जानिब जाना चाहूँगी, आप क्या कहेंगे तरबियत याफ्ता माशरा और फिर तरबियत याफ्ता घर का होना कितना ज़रूरी है? थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। बोथ ऑफ माई फेलो लोगों ने काफ़ी अच्छी तरह बात की, काफ़ी अच्छी तरह अपना पॉइंट को कन्वे किया। फॉर मी द डेफिनेशन फॉर दिस कि एक माशरा कैसे तरबियत याफ्ता हो सकता है एंड कैसे घर के इन्वायरमेंट से वो डेवलप हो सकता है, अगर एक पर्सन अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू कर दे इसके बजाय कि वो दूसरों की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले, तो यहाँ से आपकी तब्दीली शुरू हो जाती है। वेरी फर्स्टली आप देख लें कि अगर घर के अंदर फॉर एग्जांपल इफ़ आई एम यूजिंग मैं कोई बर्तन यूज़ करता हूँ, उसको मैंने ही अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी देखना है, मैंने उसको धोना है, तो मेरी मदर का बोझ या मेरे घर वालों का बोझ कम हो जाएगा। सिमिलरली अगर इफ़ आई एम ड्राइविंग ऑन द रोड एंड मुझे पता है कि दिस इज़ माई रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ड्राइव सेफ एंड टू ड्राइव इन माई लेन एंड मैं इशारों को एंड सिग्नल्स वगैरह को फॉलो करूँ, तमाम जो भी हम ड्राइव करते हैं रूल्स को फॉलो करूँ, तो इसके लिए दूसरे लोगों के लिए भी आसानी पैदा हो जाएगी। मोर ओवर इसके साथ साथ हमारी ट्रेनिंग एंड अवेयरनेस, जैसे कि फरियाल ने कहा कि दिस इज़ रियली इंपॉर्टेंट, लेकिन अवेयरनेस इज़ मोर इम्पॉर्टेंट एज़ कम्पेयर टू एजुकेशन, बिकॉज जब आप अवेयर होते हो तभी आप चीज़ों को एक इनसाइट के साथ देखते हो, आप अटेंशन टू डिटेल्स देते हैं। अवेयरनेस का होना बहुत जरूरी है, बड़ा अच्छा पॉइंट रेज कर रहे हैं आप। एंड सिमिलरली इसके साथ साथ मैं कहूँगा कि जैसे कि हम रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अपनाना नहीं चाहते, द थिंग इज़ दैट कि अगर आप सिर्फ अपने आप को ही देखें, अपने आप को ही समझें, लाइक आई एम एन इंडिविजुअल एंड मैंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देखनी है, मैंने दूसरों के बिजनेस को नहीं देखना है एंड लेट देम डू देयर वर्क, तो इसके साथ साथ हमारा जो एक ग्राफ है वो अपराइज होगा, वो डिक्लाइन होने के बजाय। बिल्कुल ऐसे। लेकिन सरमद ये तो चीज़ें वो हुई जो हमने करनी है, हम कर क्या रहे हैं ज़रा उस पर भी नज़र डाल लेते हैं। हम तो दूसरों को देख रहे हैं, इसने ये किया, इसने ये खराबी पैदा की, इसने ट्रैफिक सिग्नल जो है वो वायलेट किया, इसने ये रूल वायलेट किया, हम ये नहीं देख रहे हम क्या कर रहे हैं। एग्जैक्टली यही बात है, जब हम देखते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, या हम अपने आप को हमेशा अपने आप को इंसान बहुत बेहतर जज करता है दूसरों से एज़ कम्पेयर टू एनी अदर पर्सन। अगर आप देखें कि मैं अगर स्टार्ट करूं फॉर एग्जांपल एज अ ले पर्सन, मैं देखता हूं कि अगर ये बंदा ड्राइव कर रहा है तो व्हाई ही इज़ नॉट गोइंग टू राइट एंड व्हाई इज़ नॉट गोइंग टू लेफ्ट। सिमिलरली एट दिस पॉइंट यू शुड हैव दैट आई वुड से कि ऐसी आपका व्यू होना चाहिए कि आपको देखना चाहिए कि दूसरा बंदा किस वजह से कर रहा है। यू नीड टू गो टू द डिटेल्स, यू नीड टू गो टू दैट पिन पॉइंट कि ये क्यों हो रहा है, या वो ऐसा कर रहा है तो मैं तो ठीक करूं। एग्जैक्टली दैट्स द पॉइंट, मैं तो ठीक करूं। मैंने एक 0.1% भी अगर मैं अपनी सोसाइटी को दे रहा हूं तो दैट इज मोर देन इनफ, एटलीस्ट मैं 0.1% तो दे रहा हूं। लेकिन हम ये कहते हैं कि नहीं हम क्यों करें, वो ऐसा कर रहा है तो हम भी यही करते चले जाएं। एग्जैक्टली, एंड हम अपने आप को कंसीडर नहीं करते, हम दूसरों को रिस्पांसिबल ठहराते हैं लेकिन अपने आप को कभी रिस्पांसिबल नहीं ठहराते। ऐसा क्यों करते हैं, इस पर इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे, मजीद भी वजूहात जानेंगे कि क्यों हम रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करना चाहते, ऐसी कौन सी रीजंस हैं, कौन से कॉजेज हैं और उनको किस तरह से हमने ख़त्म करना है, इसके क्या सोल्यूशन और सजेशंस हैं। आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं लाइव कॉल्स के जरिए, अपने सजेशन से हमें ज़रूर आगाह करें। एक ब्रेक की जानिब हम बढ़ें, ब्रेक से वापस आते हैं, अपने तीनों मेहमानों से गुफ्तगू करते हैं। जोर से जी वेलकम बैक। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। आज का पहला टॉपिक जिस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, जिसमें हम जान रहे हैं तरबियत याफ्ता माशरे की तश्कील किस कदर जो है वो मुमकिन बनानी ज़रूरी है और इसको मुमकिन बनाने के लिए असूल और ज़वाबित का क्या रोल है, किस तरह से हम रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने को यकीनी बना सकते हैं, बता सकते हैं एक एक शहरी को कि वो रिस्पॉन्सिबल है अगर वो एक भी रूल को वायलेट करता है, एक भी जो है वो कानून नहीं उसके लिए उसे लगता है कि ये कानून मुझ पर लागू नहीं होता या मैंने अगर इसकी पाबंदी को यकीनी बनाया, 10 लोग इसको पाबंद नहीं है करने के तो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इस सोच को किस तरह से ख़त्म किया जा सकता है, इसके लिए अवेयरनेस क्यों ज़रूरी है, इस पर हम ब्रेक पे जाने से कबल बात कर रहे थे और इसी को जो है हम आगे लेकर चलेंगे। फरियाल से जानेंगे। फरियाल, जैसे कि बड़ी अच्छी बात की सरमद ने,
وہی جو پوائنٹ آپ نے ریز کیا تھا کہ ایجوکیٹڈ ہونا ضروری نہیں ہے، رادر دین ہمارے پاس اویئرنیس کتنی ہے ہمیں یہ دیکھنا ہے. اگر ہم اویئر ہیں، ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، تو شاید ہمارا معاشرہ جو ہے وہ بہتری کی جانب مزید تیزی سے چلا جائے. اویئرنیس کریٹ کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ والدین کی ذمہ داری ہے، ٹیچرز کی ذمہ داری ہے، یا پھر یہ بھی اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے؟ دیکھیں اسٹیٹ تو ہم پہ چیک اینڈ بیلنس رکھ سکتی ہے. جو ہم رولز اینڈ ریگولیشنز کی بات کریں، فار ایگزامپل اگر میں سگنل توڑتی ہوں تو اسٹیٹ کا کام بنتا ہے کہ مجھے وہ کوئی پینلٹی دے تاکہ نیکسٹ ٹائم مطلب ایک لیسن میں لرن کروں اور اپنی ساتھ والے اپنے کلیگ کو بھی مینشن کروں کہ یار اشارہ نہیں توڑنا، مجھے بڑا ہیوی فائن ہوا ہے اور اس طرح کر کے. لیکن بات یہ ہے کہ جو سرمد نے بولی کہ انڈیویجول لیول پہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور وہ اسٹیٹ انڈیویجول لیول پہ ڈیل نہیں کر سکتی. پاکستان جیسی سوسائٹی جو کہ ایک انڈر ڈیولپڈ سوسائٹی ہے، ایجوکیشن ریشو بھی ہمارا کم ہے، تو ایسے میں اگر آپ اسٹیٹ پہ ڈیپینڈ کرنے لگیں گے تو مجھے لگتا ہے ہم آج جس حال میں وہاں تک بھی نہ پہنچتے. ٹھیک ہے، یہ ایک حقیقت ہے. مجھے لگتا ہے کہ انڈیویجول، جو سرمد نے بات کی میں اس پوائنٹ کو بالکل سیکنڈ کروں کہ انڈیویجول لیول پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور کس کی رسپانسبلٹی بنتی ہے؟ جب آپ بچے ہیں تو آبویسلی پیرنٹس کی ذمہ داری بنتی ہے. لیکن جب آپ ایک ایسی ایج میں آ جاتے ہیں، فار ایگزامپل اب اگر مجھے اتنا ہونا چاہیے کہ اگر مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، مطلب ٹریفک وارڈن نہیں ہے، تو مجھ میں یہ خود یہ بات ریئلائزیشن ہونی چاہیے کہ نہیں سگنل نہیں توڑنا، رولز کی پابندی کرنی ہے. اب یہ ٹریننگ اگر مجھے گھر سے ملی ہے تو اچھی بات ہے، اگر میں خود اویئر ہوں تو یہ اچھی بات ہے. تو یہ ایک انڈیویجول لیول پہ بات ہے. دوسرا ایسا کیوں ہوتا ہے، ہم بریک سے جانے سے پہلے یہ بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں نا، تو میرے ذہن میں اس کا یہ جواب آتا ہے بہت ساری جگہوں پہ ہم آبزرو کرتے ہیں، سوشل سرکل میں اٹھتے بیٹھتے ہیں کہ ہماری جو مطلب جو ہمارا روزمرہ کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ بہت ریئیکشنری ہوتی ہیں. وہ جو آپ بات کرتی اس نے یہ کیا تو پھر میں بھی کر لیتا ہوں، مطلب ہماری اپنی سوچ نہیں ہے، ہمیں ریئیکشن دینا ہے. وہ یہ کر رہا ہے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے تو پھر میں بھی کروں گا. ایگزیکٹلی، یہ ایک وہ فورن پالیسی میں بھی ٹرم ہے کہ ہم ریئیکشنری بہت زیادہ ہیں. ہم نے نہیں دیکھنا کہ ہمارا فائدہ کس میں ہے، اس سے میرا انڈیویجولزم کتنا میں خود کو ڈیمیج کر رہی ہوں، سوسائٹی کو ڈیمیج کر رہی ہوں. مجھے دیکھنا ہے کہ اس نے یہ کیا ہے تو میں نے کرنا ہے. تو بات یہ ہے کہ پاکستان جیسی سوسائٹی جہاں پہ لٹریسی ریٹ کو آپ پروموٹ کرنے میں ابھی ہمیں بڑا ٹائم لگے گا کہ ہم لوگ فل لیول پہ اس کو اچیو کریں، تو مجھے لگتا ہے ایسی سوسائٹی میں ایز اے انڈیویجول ہماری ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے. اور اس سٹیج پہ جب ہم بچے نہیں ہیں تو مجھے یہ بھی کرنا ہے کہ اپنے آپ کو بھی ٹھیک کرنا ہے اور اپنے ساتھ والے کو جو مے بی اتنا اویئر نہیں ہے، مے بی وہ الٹریٹ بھی ہو، اس کو بھی سمجھانا ہے، اس کی تربیت میں، اس کی اویئرنیس میں اس کی مدد کرنی ہے. تو تب ہماری سوسائٹی جو ہے ایک پیٹرن پہ چلے گی. لیکن جس طرح سے آپ کہہ رہی ہیں کہ ساتھ والے کی مدد کرنی ہے، آج کل تو کسی کو اگر سیدھی بات بھی بتائی جائے تو وہ اس پر عمل نہیں کرتا، نہ ہی سننا گوارا کرتا ہے. آپ کون ہوتے ہیں مجھے سمجھانے والے؟ یا آپ کی کوئی جو ہے وہ ہمت نہیں ہونی چاہیے، آپ کی کوئی جرت نہیں ہونی چاہیے مجھے کچھ سکھانا، میں جو کر رہا ہوں. ایون کہ ایک گھر میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچے اپنے والدین کو کہتے ہیں کہ آپ کو نہیں پتا، ہمیں پتا ہے، ہم ٹھیک جا رہے ہیں. تو پھر یہ انڈرسٹینڈنگ کیسے ڈیولپ کی جائے؟ انڈرسٹینڈ دیکھیں، کوئی بھی کام ایک معاشرہ ایک بندہ نہیں ہے، بہت سارے لوگ مل کے ایک معاشرہ بناتے ہیں. تو اسی طرح یہ کام بھی ایک دن میں نہیں ہو سکے گا. ٹھیک ہے، آپ اپنے گھر سے شروع کریں. ہم سب کے گھر میں کام کرنے والے آتے ہیں، ڈفرینٹ لوگ ڈفرینٹ حوالوں سے آتے ہیں، آپ انہیں بتا سکتے، وہاں سے شروع کریں، اپنے گھر سے شروع کریں. سب سے پہلے تو خود کو ٹھیک کریں. یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ آپ کو کوئی نہیں بھی دیکھ رہا تو آپ کو یہ احساس رکھنا چاہیے کہ آئی ایم اکاؤنٹیبل فار مائی ڈیڈس. مجھے خود، میں اپنے آپ کے لیے، آپ رات کو سوتے ہو تو آپ اپنا کتھارسس کرتے ہو، آج میں نے دن میں یہ، آپ کو خود پتہ ہوتا بھی ہے، آپ ایڈمٹ نہ بھی کرو کہ میں نے کیا آج غلط کیا. یہ ایک حقیقت ہے، ہم اپنے آپ سے بھی اس کو چھپاتے ہیں. اگر آپ وہاں سے ٹھیک کرنا شروع کریں، پھر آپ اپنے گھر سے لوگوں کی مدد کریں. مجھے لگتا ہے کہ سٹبن ہوتے ہیں لوگ، ظاہر ہے ایک بندہ اویئر نہیں ہے، اویئرنیس مطلب کیا کہنا چاہیے، جہالت کا یہ بھی بہت بڑا نیگیٹو امپیکٹ ہے کہ آپ سٹبن ہوتے ہو، آپ نئی چیزیں اڈاپٹ کرنے میں ہیزیٹیٹ کرتے ہو، ریزسٹ کرتے ہو کہ میں نے یہ نہیں کرنا. میں لیکن ایونچولی جب آپ شروع کرو گے تو ایک چین بن جائے گی. بالکل ایسے ہے، اور پھر کہیں نہ کہیں ایکسیپٹنس ڈیولپ ہو سکے گی. عتیق صاحب، صبا کاظمی نے آپ سے جو ہے وہ سوال کیا تھا، اور جہاں تک میں سن پائی تھی، سمجھ پائی تھی، وہ یہی تھا کہ اگر ہم تربیت یافتہ معاشرہ تشکیل دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ قانون کی پاسداری کو یقینی بنایا جائے. اس میں آپ کیا سجیسٹ کریں گے انہیں؟ دیکھیں نا، قانون بنایا ہی اس لیے جاتا ہے کہ اگر کوئی خدا نہ خواستہ کسی کے ساتھ ظلم یا زیادتی کرتا ہے تو اس کے خلاف جو ہے وہ ایک ضابطے کے تحت اس کو سننے کے بعد، اس کو پورا موقع دینے کے بعد اپنی صفائی کا قانونی جو ہے وہ کارروائی کی جائے. اور اگر اس نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کو جتنا کچھ اس نے غلط کیا اس کے مطابق اس کو سزا دی جائے. اگر قانون پر عمل درآمد شروع ہو جائے تو پھر بہت سی بگاڑ جو معاشرے میں ہیں، بہت سی خرابیاں جو ہیں ان کو ختم کیا جا سکتا ہے.
اب آپ کو چھوٹی سی مثال میں دے دیتا ہوں. آج کل چونکہ ترقی یافتہ معاشرے کی بات ہو رہی ہے, جدت کی بات ہو رہی ہے, تو انفارمیشن ٹیکنالوجی جو ہے وہ بہت زیادہ عام ہو گئی ہے. ہر ایک کے ہاتھ میں موبائل ہے اور اس کے ساتھ جو ہے وہ دنیا کنیکٹڈ ہے. اب اس میں ہوتا کیا ہے کہ کسی کے پاس اگر آپ کی کوئی کسی کی تصویر ہے یا کوئی میسیج ہے یا کوئی ایسی چیز اس کے پاس موجود ہے, تو جو آپس میں کنورسیشن ہو رہی ہے اس کو اگر آپ جو ہے وہ اخلاقی دائرے سے بھی نکلیں گے, قانونی دائرے سے بھی نکلیں گے, اس کی شیئر کریں گے ادروائز بھی, تو وہ آپ اخلاق کو بھی توڑ رہے ہیں, قانون کو بھی توڑ رہے ہیں. تو اسی لیے پھر قانون موجود ہے یہاں پر, اس کے تحت اس کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے. تو پہلے دیکھنا یہ ہے کہ اخلاقی طور پر جو آپ کی ذمہ داری تھی, آپ کسی کا کانٹریکٹ ہے, کسی کے ساتھ آپ کے معاملات جو ہے آپ کا ایگریمنٹ طے ہوا ہے, تو یہ آپ کا میوچل آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے. اب دوسرے کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ اس کی پرائیویسی کو انشور کیا جائے, لیکن اگر آپ اس کو وائرل کریں گے تو اس سے کیا ہوگا, اس کے بزنس کو بھی نقصان ہو سکتا ہے, اس کے معاملات میں بہت زیادہ بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے. تو آپ اخلاقی طور پر بھی اس کو جو ہے وہ اس کے ساتھ زیادتی کریں, قانونی طور پر بھی اس کے خلاف جو ہے وہ زیادتی کریں. اگر آپ قانون کی پاسداری کریں گے تو اس کے لیے بھی آسانی ہوگی, آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی. لیکن اگر آپ نے ایسا کر دیا ہے جس کی وجہ سے اس کو نقصان کا سامنا کرنا پڑا ہے, اس کی شہرت کو, اس کے کاروبار کو نقصان ہوا ہے, تو پھر اس پہ قانون جو ہے وہ حرکت میں آتا ہے. تو اب جتنی چھوٹی سی بات آپ کر لیں کہ اخلاقی طور پر, قانونی طور پر اگر آپ پاسداری کریں گے تو اس ایک انڈیویجول کی جو لائف ہے اس میں بھی آسانی رہے گی, بہتری آئے گی. پھر اس کے ساتھ جو جتنے جڑے ہوئے لوگ ہیں, چاہے اس کی بزنس کے حوالے سے, چاہے اس کی آفس کے لوگ ہیں, چاہے اس کی کمپنی کے لوگ ہیں, ان کے لیے بھی آسانی ہوگی. اگر ان کی کمپنی آپ کی وجہ سے نقصان میں چلی جاتی ہے تو آپ دیکھ لیں کہ کتنی انڈیویجولز کا سوسائٹی میں کتنا نقصان ہوا, کتنے جو ان کے گھر والے ہیں, خاندان والے, ان کو نقصان ہوا, اور پھر معاشرے میں بھی ایک بگاڑ کا سلسلہ شروع ہو گیا. تو ایک چھوٹی سی غلطی سے ایک شخص کی قانون کی پاسداری نہ کرنے کی وجہ سے ایک مسائل کا جو انبار ہے وہ لگ جاتا ہے. بالکل ایسے ہی. عتیق صاحب, اس کو ہم مزید بھی کنٹینیو کریں گے. طارق صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے گوادر سے. السلام علیکم طارق صاحب. کال ڈراپ ہو گئی ہے. طارق صاحب آپ دوبارہ کال کریں, اور بڑی خوشی ہوتی ہے جب آپ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور اپنا پوائنٹ آف ویو ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں. گوادر سے کال آ رہی تھی, میں ضرور اس کو جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے آپ سے انسسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ دوبارہ پارٹیسپیٹ کریں اور اپنی سجیشن سے ہمیں آگاہ کریں. عتیق صاحب, جیسے ہم بات کریں کہ ہم نے جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ ایک انڈیویجول کہاں سٹینڈ کر رہا ہے, وہ رولز اینڈ ریگولیشنز کو کس طرح فالو کر رہا ہے. اب جب قانون کی پاسداری کی بھی بات ہم نے کی, لیکن ایک ایسا معاشرہ, چاہے کسی بھی معاشرے کو اٹھا کے دیکھ لیں, جہاں پہ معاشرے کی اگر ہم امبیلنسز کو ڈسکس کرنا چاہیں تو امیر کے لیے اور قانون ہے, غریب کے لیے اور قانون ہے. امیر غلطی کرتا ہے, سزا نہیں ملتی, غریب غلطی نہ بھی کرے تو سزا ملتی ہے. تو پھر کیسے معاشرہ تربیت یافتہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں نا, انصاف کا یا قانون کا جو تقاضا ہے وہ بنیادی طور پر ہے یہ کہ یہ سب کے ساتھ برابری کی سطح پر سلوک کرے. اس میں جو ہے وہ کسی کے ساتھ بھی اس کی جو سوسائٹی میں اس کا مقام ہے, اس کی جو فائنینشیل اس کی جو پوزیشن ہے, یا اس کے پاس جو اختیار ہے یا اقتدار ہے, اس کو مد نظر نہ رکھا جائے, بلکہ اس کا جو عمل ہے اس کو دیکھا جائے. یہ نہ دیکھا جائے کہ کون ہے اور اس کی حیثیت کیا ہے, امیر غریب کو یا اقتدار یا اختیار کو نہ دیکھا جائے, بلکہ دیکھا یہ جائے کہ کون شخص ہے جس نے یہ جرم کیا اور قانون اس کے مطابق جو ہے وہ کیا اس کی کارروائی کرنے کا حکم دیتا ہے. آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان سے دیکھ لیں, ہم اسلامی معاشرے کا حصہ ہیں, وہاں سے اس کا آغاز آپ کو نظر آتا ہے, اور پھر گریجولی آپ چیزیں جو ہے وہ لے کے چلتے ہیں. آپ کے پاس وہاں سے خطبہ حجت الوداع ہے, وہاں پر بتا دیا گیا ایکویلٹی کا. پھر دنیا کے قوانین دیکھ لیں, اب پوری دنیا کا جو یو این کا چارٹر ہے, UDHR جس کا ہم ذکر کرتے ہیں, اس میں دیکھیں ایکویلٹی کی بات کی جاتی ہے, برابری کی سطح پر. پھر جب قانون الگ الگ ہوتا ہے, غریب کے لیے اور امیر کے لیے اور, تو معاشرے میں ایسا بگاڑ پیدا ہوتا ہے جسے ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. رشید ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم رشید. وعلیکم السلام. جی فرمائیے گا. الحمدللہ میں بالکل خیریت سے ہوں. رشید فرمائیے گا, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں کسی معاشرے کی جو اچھائی کیا ہوتی ہے کہ ہر آدمی اپنے فرائض اور حقوق کو سمجھتا ہے. جب تک ہم صرف حقوق کی بات کرتے ہیں تو ہمارا معاشرہ بگڑ جاتا ہے. ہمیں سب سے پہلے فرائض کو دیکھنا ہے, ماں باپ کا کیا فرض ہے کہ بچوں کو کیسی ٹریننگ دینی چاہیے, تعلیم کی بات نہیں کر رہا ہوں, ان کو کیسے براٹ اپ کرنا چاہیے. اس سے معاشرہ آٹومیٹکلی, اور اس میں کافی ٹائم لگتا ہے. بس میرے کو اتنا ہی کہنا. بہت شکریہ رشید, بہت ہی خوبصورت سجیشن آپ نے دی ہے, اور اسی کو ہم جو ہے مزید ڈسکس کریں گے. سرمد, اب یہ جو حقوق اور فرائض کی بات آ گئی کہ کس طرح سے اپنے رائٹس کی ڈیمانڈ کرنی ہے, لیکن اس سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ رسپانسبلٹیز کیا ہیں, ڈیوٹیز کیا ہیں, آیا ہم وہ پرفارم کر رہے ہیں تو ہم اپنے رائٹس کی ڈیمانڈ کریں. یہاں پہ بھی ہم نے غور کرنا ہے. ایگزیکٹلی. دیکھیں, رائٹس کی ڈیمانڈ کرنے سے پہلے یو شوڈ نو وٹ آر یور رائٹس. اوکے, یو کینٹ سے دس از مائی رائٹ ٹو ہرٹ سم ون, دیٹس ناٹ یور رائٹ, یہ آپ کا رائٹ نہیں ہے. اوکے,
सिमिलरली आप जैसे कि बोथ ऑफ माई फेलोज ने कहा है कि यू शुड बी अकाउंटेबल टू योर सेल्फ वेरी फर्स्टली। अब रात को अगर आप 2 बजे जा रहे हैं, इशारा बंद है, यू आर नॉट गोइंग टू पास दैट सिग्नल, आपने वहाँ पे रुकना है, जब तक वो सिग्नल ओपन नहीं होता तब तक आपने नहीं जाना, जब वो ओपन हो गया यू कैन गो देन। ठीक। सिमिलरली इसके साथ साथ आपके अवेयरनेस की जब बात आती है कि आप अवेयर होते हैं, एजुकेटेड होते हैं, एजुकेशन आपको ये बता देती है कि आग जो होती है वो गर्म होती है, लेकिन अवेयरनेस जब आप आग को टच करेंगे यू आर नाउ अवेयर कि आग आपको हर्ट कर सकती है, आपको जख्म हो सकता है, आपका जो स्किन है वो जल सकती है, तो दिस इज अवेयरनेस। तो अवेयरनेस के लिए आपको आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ता है। ये बात नहीं है कि मैंने एक चीज़ देख ली है, ओके आई एम अवेयर ऑफ इट, नो यू आर नॉट अवेयर ऑफ इट, यू शुड थिंक आउट ऑफ द बॉक्स। आपको पता होना चाहिए कि किसके क्या इम्पैक्ट्स हैं, इसके क्या रिपरकशंस हो सकते हैं, एंड देयर आर लॉट ऑफ अदर थिंग्स जिसके ऊपर आप फोकस कर सकते हैं। सिमिलरली जब हम राइट्स की बात करते हैं, हम राइट्स को किस तरह अचीव कर सकते हैं, देखें डिफरेंट वेज होते हैं राइट्स को अचीव करने के। लाइक यू कैन डायरेक्टली गो एंड आप जाके प्रोटेस्ट करें, नो दैट्स नॉट अ वे। I would say my personal view is that that's not a way. Very firstly you should have a scheme, you should have a technical approach. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये rights मुझे चाहिए भी, अगर ये मैं rights लूँगा फिर इस चंक को मिलेगा राइट या इस चंक को नहीं मिलेगा, तो इट इज़ अ कलेक्टिव एफर्ट आई वुड से। मोरओवर इसके साथ साथ आई वुड लाइक टू ऐड दिस थिंग कि एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। आप अपने एक्शन से शो करें, आप अपने वर्ड से शो ना करें। एक्चुअली एट यंग एज एंड हमारे, क्योंकि मैं यूथ के बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो हम देखते हैं कि लोग बातें बहुत ज़्यादा करते हैं एंड एक्शन से कम शो करते हैं। बातें करना, अब अगर बातें कम करें और एक्शन से ज़्यादा शो करें, दैट वुड बी लाइक, मैं कहता हूँ कि वो 10x ज़्यादा आपकी इम्पैक्ट क्रिएट करता है। एंड सिमिलरली अगर आप राइट्स के बारे में मोंगर कम करें एंड अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को आप पहले अचीव करें, तो आपके राइट्स खुद ही अचीव आपके पास हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। अब ये अंडरस्टैंडिंग कैसे डेवलप हो सकती है कि हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को देखें, अपनी ड्यूटीज़ को देखें, हमारी क्या जिम्मेदारियाँ हैं और हमें उन्हें किस तरह से पूरा करना है, फिर जाके अपने हुकूक की डिमांड करनी है और ये कहना है कि हमारा फ़लाँ राइट जो है वो हमें नहीं मिला है। पहले अपनी ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर गौर करें। इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए क्या सोल्यूशन हैं, क्या सजेशंस हैं, अपने तीनों मेहमानों से जानेंगे। तरबियत याफ्ता मुआशरा, इसकी तश्कील में कौन कौन से अहम रूल्स हैं, कौन कौन से अहम स्टेप्स हैं जो कि हमने फॉलो करने हैं और किस तरह से ये अंडरस्टैंडिंग और एक्सेप्टेंस डेवलप करनी है अपनी सोसाइटी में कि हमने तरक्की की जानिब जाना है। इस पर मज़ीद भी बात करेंगे। एक ब्रेक की जानिब हम बढ़ रहे हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, कंटिन्यू करते हैं। जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। इंटरेस्टिंग गुफ्तगू हो रही है तरबियत याफ्ता मुआशरे की तश्कील और इसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस की फॉलो करना, इसकी पाबंदी करना हम किस तरह से यकीनी बना सकते हैं, इस पर हम ब्रेक पे जाने से पहले भी बात करते हैं, उसी को कंटिन्यू करेंगे। कुछ सोल्यूशंस और सजेशंस डिस्कस करना चाहेंगे अपने तीनों मेहमानों से कि अब हमने किस तरह से जो है वो अपने मुआशरे को बेहतरी की जानिब ले जाना है, तरबियत याफ्ता मुआशरा बनाना है। फरियाल, आपके पास क्या रूल सजेशंस हैं, क्या सोल्यूशंस हैं कि रूल्स एंड रेगुलेशंस को किस तरह से हम जो है वो फॉलो करने को यकीनी बनाएं कि हम ये अंडरस्टैंड करते हैं कि ये रूल्स हैं, ये यहाँ पे हमने जो है इन फंडामेंटल्स को अपनाना है, ये स्टेप्स फॉलो करने, लेकिन इसको किस तरह से जो है वो हमने करना है इसको कोई नहीं बताता। डायरेक्शन तो दे देते हैं लेकिन ये नहीं बताते कि पाबंद भी तो होना है। देखें, किसी चीज़ के पीछे कहते हैं, मतलब हम लोग सारे ही जो पढ़े लिखे लोग हैं या जो नहीं भी हैं, एक कहते हैं कि किसी बात के पीछे लॉजिक हो ना तो उसको अडॉप्ट करना आसान होता है। मतलब मुझे कोई लॉजिक बताएगा कि ये तुमने इस वजह से करना है तो उस चीज़ को अपनाना मेरे लिए बहुत आसान है, रेदर देन कि मुझे एक रैंडम बात बता दी जाए कि अच्छा यूँ कर लो तो ठीक है, नहीं तो तब भी ठीक है। तो लॉजिक के साथ चीज़ों को अपनाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो मुझे लगता है कि हमें क्या ज़रूरत है, किन टारगेट्स को हमें हिट करने हैं, वो सबसे पहले तो ये है कि देखें हम तो वो सोसाइटी हैं जहाँ पे हम लोग उनको फंडामेंटल जो बेसिक राइट्स की और जो हमारे जो फ़राइज़ हैं उनकी बात हो रही है, वो हमें इस्लाम से ही पता है। हमें छोटे बच्चे को सिखाया गया है कि बड़ों से तमीज़ करनी है, मुआशरा यहाँ से ही तश्कील पाता है। अवेयरनेस, सबसे बड़ी बात ये बर्दाश्त कि दूसरे को एकोमोडेट करना है। कोई बड़ा आता है तो मैं खड़ी हो जाऊँ, उसको जगह दूँ। आप एक एकोमोडेशन की, एक बर्दाश्त की इन्वायरमेंट को क्रिएट करते हो।
تو بیسکلی مجھے لگتا ہے کہ ہم میں سے اگر کوئی بہت زیادہ ہمارے جو فیملی یونٹ ہے، کیونکہ وہ تو ہم لوگوں نے فرسٹ پوائنٹ پہ ایگری کر لیا تھا تمام لوگوں نے کہ بیسک یونٹ پہ جو ہمارا فیملی یونٹ ہے وہاں کام کرنے کی ضرورت ہے بیفور گوئنگ ٹو اینی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن. تو وہاں سے میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ چیزوں کو ٹچ کریں، آپ چیزوں کو مینرز کو دیکھیں. ایک بچے کے لیے آپ کے مینرز کی کیا ڈیفینیشن ہے، ٹھیک ہے، ایک ڈیولپڈ ہیبٹ کو ہم لوگ مینرز کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ کو ہمیں بیسکلی اس ہیبٹ کو ڈیولپ کرنا ہے، اپنے آپ میں کرنا ہے، گھر کے یونٹ سے شروع کرنا ہے. اور وہی والی بات ہے کہ لاجک ہمارے پاس موجود ہے، صحیح، ہم سب کے پاس موجود ہے. جو لوگ بہت پڑھے لکھے نہیں بھی ہیں، ہم ایک اسلامک معاشرے میں رہتے ہیں. مجھے غلط صحیح اور اکاؤنٹیبلٹی کی جو میں بات کری تھی، قانون دان بھی بیٹھے ہیں ہمارے ساتھ، کہ ہمیں تو کسی بھی قانون کے بغیر مجھے یہ بھی پتا ہے کہ اگر میں غلط کروں تو اللہ دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر ہم اپنی جنریشن کو اس میں انکلکیٹ کرنے کی کوشش کریں گے، اس پہ کام کریں گے، تو مجھے لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ بہتری کی. دیکھیں چین ری ایکشن ہوتا ہے سوسائٹی میں، کبھی بھی کوئی ڈراسٹک چینج وہ کوئی بہت بڑی قربانی ہو، کوئی وار ہو جائے، اس طرح آتا ہے. ادروائز جو سوشل لیول پہ چینج ہے وہ ہمیشہ ایک چین ری ایکشن کی صورت میں ہی آتا ہے. ہسٹری سے کوئی بھی ایگزامپل لے سکتی ہے، ٹھیک ہے. تو مجھے لگتا ہے اگر آپ ان بیسس پہ، ان مورلس پہ کام کریں گے اور اپنے بچے کو سکھائیں گے کہ آپ پہلے صحیح کرو گے کچھ تو پھر آپ کلیم کرو گے کہ میرے ساتھ بھی صحیح ہو، تو یہاں سے آپ کے معاشرے میں ایک تبدیلی کی فضا. کیونکہ وہ والی بات ہے کہ ایک بندہ ہی ایک معاشرہ، بہت سارے لوگ مل کے ہی وہی لوگ ہوتے ہیں جو معاشرہ بناتے ہیں. یقیناً معاشرے میں چیک اینڈ بیلنس کی جو ہے اس کو بھی ہم نے پروموٹ کرنا ہے کہ کس طرح سے ہمیں چیک کیا جا رہا ہے، یا ہم اگر کوئی غلطی کرتے ہیں تو ہمیں آیا چارج کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا. امیر کے لیے اور رولز تو نہیں ہے، غریب جو ہے وہ بیچارہ پس تو نہیں رہا. یہ بیلنس بھی آپ سوشل لیول پہ نا، اب دیکھیں امیر، اب فار ایگزامپل اگر آپ تربیتی یافتہ معاشرے کی بات کریں، مجھے پتا ہے کہ راستے میں اب کوڑا راستے میں یا میں کوئی ریپر پھینکتی ہوں تو کوئی ایسی مجھ پہ بڑی پینلٹی نہیں پڑے گی. لیکن میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ایتھکس پہ بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. میرے حساب سے رولز، ریگولیشنز، ایجوکیشن، قانون اس کے بہت بعد آتا ہے. ٹھیک، یہاں سے اگر آپ اپنے معاشرے کی تربیت کریں گے، آپ ایک پریسیڈنٹ پہلے خود سیٹ کریں گے، اس کے بعد اپنے کولیگ کو، اپنے بچوں کو سکھائیں گے کہ ہمیں کوڑا راستے میں نہیں پھینکنا ہے، یہ دوسروں کے لیے نقصان دہ ہے. میں شاید اس راستے سے دوبارہ نہ گزروں، لیکن میرے بعد اگر کوئی گاڑی آتی ہے، کوئی بندہ آتا ہے تو اس کے لیے تکلیف دہ، بالکل تکلیف کا بھی اور نقصان کا سبب بھی بن سکتا ہے. ٹھیک صاحب، جیسے کہ ہم ابھی تربیت کی بات کر رہے ہیں تو والدین تو ہر کوئی یہی خواہش مند ہوتا ہے کہ ہمارے بچے تربیت یافتہ ہوں، ہمارے بچے اچھی جو ہیں وہ ایتھیکل ویلیوز لے کر اس معاشرے کا حصہ بنے. ٹیچرز بھی اسی کوشش میں لگے رہتے ہیں، لیکن وہی بچہ جو سب کچھ جانتا ہے، جسے سکھایا جا رہا ہے، پڑھایا جا رہا ہے، بچپن سے اس کی گرومنگ ہو رہی ہے، وہ سڑک پہ جب ٹریفک رول کو وائلیٹ کرتا ہے، جب فالو نہیں کرتا اور یہ دیکھتا ہے کہ اس کے ساتھ سے ایک گاڑی جو ہے وہ تیزی سے گزر گئی ہے، اب اس نے بھی اتنی سپیڈ میں جانا ہے، غصہ بھی آ جاتا ہے، بدلہ لینے کی کیفیت بھی آ جاتی ہے. اس کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ کس طرح سے ڈیولپ کی جا سکے کہ وہ غلط کرے، اگر دوسرا غلط کرے تو اس کی بھی اتنی ہی غلطی ہے. دیکھیں نا، یہ ایک یوں سمجھ لیں کہ معاشرتی ایک برائی بن چکی ہے یہ چیز. اب یہ کسی ایک انڈیویجول کا معاملہ ہے نہیں ہے. آپ کو سڑک پہ چلتے ہوئے ہزارہ قسم کے لوگ ملتے ہیں. اب یہ آپ نے اپنے اوپر چیک رکھنا ہے کہ آپ جو ہے کیا اس طرح کا، اگر کسی نے سپیڈ میں جو ہے وہ گزرا ہے، کسی نے سگنل توڑا ہے، تو آپ کو بھی یہی کچھ کرنے کی ضرورت ہے یا آپ کو یہ نہیں کرنا. یہ دو چیزیں ہمیں سمجھانی ہے. میں بنیادی نقطے کی طرف جاؤں گا. ضرور. وہ یہ ہے کہ ہم نے دوسروں کے مطابق نہیں زندگی گزارنی ہے، ہم نے ایسی زندگی گزارنی ہے جو ہمارے لیے بہتر ہو، جس میں آسانی ہو دوسروں کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی. غلط اور صحیح کا کنسیپٹ بنیادی طور پہ ہمیں لوگوں کو دینا ہے، اپنے بچوں کو دینا ہے. بالکل ہم نے کبھی بچوں کو سمجھایا نہیں کہ یہ کام کریں گے تو یہ صحیح ہے، یہ کریں گے تو یہ غلط ہے. ٹھیک، ایسے معاملات کو آپ لے کے چلیں گے تو یہ درست سمت میں جائیں گے، اگر آپ کچھ اور کریں گے تو یہ غلط سمت میں جائیں گے. اس کا فائدہ ہے، اس کا نقصان ہے. تو یہ جو سوچ ہے بنیادی طور پہ، یہ ہم نے اپنے بچوں کو نہیں دی. ہم نے انہیں سوچنے کی جو فوڈ فار تھاٹ ہے، یا کچھ بھی دیکھیں اگر، تو اس پہ اپنی آبزرویشن وہ اپنے مائنڈ میں تو دیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. وہ اس کو اگر سمجھے گا کہ اگر کسی نے سگنل توڑا ہے، وہ یہ سمجھے کہ اس نے غلط کیا ہے، اس کو علم ہو، تو وہ یقینی طور پر نہیں کرے گا. تو یہ سوچنے کا تو موقع ہم انہیں دیں. ہم انہیں کبھی سوچنے نہیں دیتے، ہم نے عمل کرنا ہے کہ یہ تم نے نہیں کرنا، یہ کرنا ہے. کبھی ہم خود کو ان کو موقع تو دیں پرکھنے کی. کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ کی نظر میں کیا اس کا طریقہ کار ہے؟ یہ پریکٹیکل لائف سٹائل جو ہے نا، یا سکل ہے، یہ ان کو دینے کی ضرورت ہے. آپ ان کو پریکٹیکل کرنے کا موقع دیں. ہم کیا کرتے ہیں کہ گھر میں جب بیٹھے ہوں یا اسکولز میں بھی ہوں تو ہم انہیں آرڈر پاس کر رہے ہوتے ہیں. ہم انہیں کبھی بھی شیئرنگ کے انداز میں نہیں لے کر آتے
کبھی ان کے ساتھ کوارڈینیٹ نہیں کرتے, کبھی مل کے ساتھ جو ایک دوسرے کی کوارڈینیشن کے ذریعے آگے چلنے کا معاملہ ہے وہ کبھی نہیں کرتے. ہم صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر اگر کوئی چھوٹا بہن بھائی ہے یا جو بچہ ہے تو وہ ہمارے جو احکامات ہیں ان کو اوبے کرے. صحیح. ہم یہ نہیں کرتے کہ جناب آپ یہ کریں, آپ اس کو کر کے دیکھیں تو اس کے یہ نتائج نکلیں گے, اس پہ آپ سوچیں. ہم ان کو سوچنے کا موقع نہیں دیتے. ایک فیصلہ ہم امپوز کر دیتے ہیں اور پھر ان کو یہ قبول کرنا ہی ہے ہر حال میں. یوتھ کی بات کر لیتے ہیں. سرمد, ہماری یوتھ کس طرف جا رہی ہے؟ انفارچونیٹلی ہم اپنی سوسائٹی میں ہی دیکھتے ہیں کہ ہم ریفرنس ڈھونڈنا شروع ہو گئے. میرے پاس فلاں کا ریفرنس ہے, میں فلاں کا بیٹا ہوں, میرا تعلق فلاں سے ہے, مجھے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ہاں, میں 10 لوگوں کو پوچھ ضرور سکتا ہوں. یہ جو ہمارے اندر ایک سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے, اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ Exactly on the point. I was going to discuss this. اس سے پہلے I would like to put some recommendations and a couple of advices. The thing is that کہ ہم لوگ چیزوں کو ایک ٹرینڈ بناتے جا رہے ہیں. Okay, it is cool that I am breaking the signal. Yeah, it is cool. میں فٹ پاتھ کے اوپر نہیں چل رہا, میں روڈ کے درمیان چل رہا ہوں. No, it is not cool. You need to understand this. This is not cool. آپ کے پاس دیکھیں, سویلین اسی بندے کو کہا جاتا ہے جس کے پاس سیوک سینس ہو. اگر آپ کے پاس سیوک سینس نہیں ہے, if you don't know کہ آپ نے کیسے چلنا ہے, اگر آپ ڈسپلن نہیں ہے تو آپ کیسے ایک سویلین ہو سکتے ہیں؟ آپ کے پاس ایک وہ لبرٹی کہاں سے آ جاتی ہے کہ آپ ایک چاہتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ ترقی کریں, دین آپ ایکسپیکٹ بھی کرتے ہیں ان ریٹرن. آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں اسٹیٹ سے, آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں اپنے فیلو سے, آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ہر انڈیویجول سے, اپنے گھر والوں سے کہ یہ میں اس ملک کو چھوڑ کے جا رہا ہوں, یہ ملک کیوں نہیں ترقی کر رہا, بیکاز یو آر ناٹ ایڈنگ دا ویلیو. پہلی بات. سیکنڈلی, جو آپ یوتھ کی بات کر رہے ہیں, یوتھ کے اندر یہ اگین وہی بات ہے کہ ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے. ہم لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. ہم لوگوں کو پتہ ہے, میں یہ اس چیز سے ایگری کروں گا کہ ہم لوگوں کو پتہ ہے صحیح کیا ہے غلط کیا ہے, 100% پتہ ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا. ایٹ دی ایج آف 18 اباب آپ ناؤ یو آر ایڈلٹ, اب آپ کو سب چیزیں پتہ ہونی چاہیے. اگر نہیں بھی پتہ دین بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اگر آپ کی فیملی نے نہیں بتایا, یو شوڈ اتنا تو ایٹ لیسٹ پتہ ہوتا ہے کہ اب آپ اس پوائنٹ پہ آ گئے, آپ چیزوں کو سیکھیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ غلط ہے, یہ ٹھیک ہے. اس پتہ ہونے کے باوجود آپ جب غلط کرتے ہیں, دیٹ از بیکاز ہمارے ایک کمیونٹی کے اندر ایک چینج اور ایک سوچ ڈیولپ ہوگی ہے کہ اگر میں غلط کروں گا, ٹھیک ہے, میرے بھائی بہن یا میرے فادر یا میرے جاننے والے مجھے بچا لیں گے. صحیح ہے. یو شوڈ بی ایٹ یور اون. آپ ایک انڈیویجول ہیں, آپ ایک ایسا انڈیویجول آئے تھے, ایسا انڈیویجول جائیں گے, اور ایسا انڈیویجول ہی رہنا پڑے گا آپ کو اگر آپ اس چیز کو مد نظر رکھیں. سملرلی ون مور تھنگ, میں جس کے اندر خود میں بلیو کرتا ہوں, میں خود اس کو اڈاپٹ کرتا ہوں کہ آپ جتنا ڈسپلن ہوں گے, آپ کی اتنی چیزیں آپ کے اندر چینج آئے گا. آپ ایجوکیٹڈ ہوں گے, آپ اویئر ہوں گے, آپ کے اندر سیوک سینس ہوگا, یو ول بی اکاؤنٹیبل, یو ول بی رسپانسیبل. بیکاز ڈسپلن جب آپ کے اندر آتا ہے, آئی نو میں نے صبح آنا تھا, میں 8:30 بجے اٹھا, آئی ٹوک اے شاور, میں ناشتہ کیا, میں آ گیا. اگر میں اس چیز کو ڈسپلن وے میں نہ کرتا, آئی مائٹ بی لیٹ, یا میں بہت زیادہ جلدی آ جاتا. Like I was on time. Similarly, اگر آپ ایجوکیشن کے لحاظ سے دیکھیں, اب آپ یو آر اے ڈسپلن پرسن, اگر آپ نے اس چیز کو ڈسپلن لے کے چلیں گے کہ میں نے یہ کورسز پڑھنے ہیں, یہ چیز کرنی ہے, تو آپ ایک مائل اسٹون اچیو کریں گے. تو یہ ایک چیز میں خود سجیسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جتنا ڈسپلن ہوں گے اینڈ ایز سون ایز پاسبل ہوں گے. بٹ دا تھنگ از دیٹ ایک چیز, اٹ از نیور ٹو لیٹ ٹو اسٹارٹ. تو اس چیز کو آپ نہ دیکھیں کہ میں 24 کا ہو گیا ہوں تو اب میں چیز اسٹارٹ کروں گا تو اس کا امپیکٹ نہیں ہوگا. نو, آپ 24 کے ہوں گے, آگے بھی تو آپ نے لائف گزارنی ہے نا. تو اس لائف کے اندر بہتری آ سکتی ہے. آپ کو جو آپ کے ینگ لوگ ہیں وہ آپ کو امیٹیٹ کریں گے. آپ کے ہم لوگ وہی بات ہوگی نا, ہم ایکشن سے زیادہ سیکھتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ورڈز. تو آپ کے ایکشن, اگر میں ایک انسان سے اچھی طرح بہیو کر رہا ہوں تو جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں وہ بھی یہ سوچیں گے کہ مجھے بھی اچھی طرح بہیو کرنا چاہیے. تو دیٹس مائی ریکمنڈیشن. بالکل, بہت اچھی سجیشنز آپ تینوں کی جانب سے آئی ہیں. آج کے دوسرے ٹاپک کے حوالے سے بھی بات کریں گے, جدت کو اپنانا کیوں ضروری ہے, اس کے فائدے کیا ہیں, ان کو ڈسکس کریں گے. ایک بریک کی جانب ہمیں بڑھنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, اپنے تینوں مہمانوں سے گفتگو کریں گے. جی
वेलकम बैक। एक मरतबा फिर से सच सवेरा में आपको कहेंगे खुशामदीद। और अब हम बढ़ने जा रहे हैं आज के दूसरे टॉपिक की जानिब, जिसमें हम जानेंगे जिद्दत को अपनाना क्यों ज़रूरी है और यही असल तरक्की है। अगर हम चाहते हैं कि हम तरक्की करें तो जिद्दत को हमने अपनाना है। जिद्दत क्या है, ये हमसे क्या डिमांड कर रही है, जदीद दौर के जदीद तकाज़े क्या कहते हैं, इन तकाज़ों को पूरा करने के लिए कितनी एफर्ट करनी है, क्या रिक्वायरमेंट्स और इन रिक्वायरमेंट्स को कैसे फुलफिल करना है, इस पर अब हम इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। अपने तीनों मेहमानों से स्टूडेंट जो हमारे पास स्टूडियो में मेहमान मौजूद हैं, उनमें फरियाल मसूद हैं, एडवोकेट अतीक रसूल हैं और सरमद शहबाज हैं, जिनसे हमने पहले टॉपिक के हवाले से जाना कि जी वेलकम। सच सवेरा में आपको कहेंगे खुशामदीद। और अब हम बढ़ने जा रहे हैं आज के दूसरे टॉपिक की जानिब, जिसमें हम जानेंगे जिद्दत को अपनाना क्यों ज़रूरी है और यही असल तरक्की है। अगर हम चाहत को हमने अपनाना है। जिद्दत क्या है, ये हमसे हैं कि हम तरक्की करें तो जदीद दौर के जदीद तकाज़े क्या कहते हैं, इन तकाज़ों को पूरा करने के लिए कितनी एफर्ट करनी है, क्या रिक्वायरमेंट्स और इन रिक्वायरमेंट्स को कैसे फुलफिल करना है, इस पर अब हम इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। अपने क्या डिमांड कर रही है। हमारे पास स्टूडियो में मेहमान मौजूद हैं, उनमें फरियाल मसूद, तीनों मेहमानों से स्टूडेंट जो हैं एडवोकेट अतीक रसूल हैं और सरमद शहबाज हैं, जिनसे हमने पहले टॉपिक के हवाले से जाना कि जी वेलकम। सच सवेरा में आपको कहेंगे खुशामदीद। और अब हम बढ़ने जा रहे हैं आज के दूसरे टॉपिक की जानिब, जिसमें हम जानेंगे जिद्दत को अपनाना क्यों ज़रूरी है और यही असल तरक्की है। अगर हम चाहत को हमने अपनाना है, जिद्द हैं कि हम तरक्की करें तो जिद्दत क्या है, ये हमसे जदीद दौर के जदीद तकाज़े क्या कहते हैं, इन तकाज़ों को क्या रिक्वायरमेंट्स और इन रिक्वायरमेंट्स पूरा करने के लिए कितनी एफर्ट करनी है, इस पर अब हम इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। अपने को कैसे फुलफिल करना है। हमारे पास स्टूडियो में मेहमान मौजूद हैं, उनमें फरियाल मसूद, तीनों मेहमानों से स्टूडेंट जो हैं एडवोकेट अतीक क्या डिमांड कर रही है, जिनसे हमने पहले टॉपिक के हवाले से जाना कि रसूल हैं और सरमद शहबाज। सच सवेरा में आपको कहेंगे खुश जी वेलकम मदीद। और अब हम जानिब, जिसमें हम जानेंगे जिद्दत को अपनाना क्यों करने जा रहे हैं आज के दूसरे टॉपिक ज़रूरी है और यही असल तरक्की है। अगर हम चाहत को हमने अपनाना है, जिद्द हैं कि हम तरक्की करें तो जिद्दत क्या है, ये हमसे जदीद दौर के जदीद तकाज़े क्या कहते हैं, इन तकाज़ों को क्या रिक्वायरमेंट्स और इन रिक्वायरमेंट्स पूरा करने के लिए कितनी एफर्ट करनी है, इस पर अब हम इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। अपने को कैसे फुलफिल करना है। हमारे पास स्टूडियो में मेहमान मौजूद हैं, उनमें फरियाल मसूद, तीनों मेहमानों से स्टूडेंट जो हैं एडवोकेट अतीक क्या डिमांड कर रही है, जिनसे हमने पहले टॉपिक के हवाले से जाना कि रसूल हैं और सरमद शहबाज। सच सवेरा में आपको कहेंगे खुश जी वेलकम मदीद। और अब हम जानिब, जिसमें हम जानेंगे जिद्दत को अपनाना क्यों करने जा रहे हैं आज के दूसरे टॉपिक ज़रूरी है और यही बैक। एक मरतबा फिर से असल तरक्की है। अगर हम चाहते हैं कि हम तरक्की करें तो जिद्दत को हमने अपनाना है। जिद्दत क्या है, ये हमसे जदीद दौर के जदीद तकाज़े क्या कहते हैं, इन तकाज़ों को क्या रिक्वायरमेंट्स और इन रिक्वायरमेंट्स, इस पर अब हम इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। अपने को कैसे फुलफिल करना है। हमारे पास स्टूडियो में मेहमान मौजूद। खुद को अपग्रेड रखें, अपडेट रखें, इससे आपको पता चलेगा कि वेयर डू यू स्टैंड, बाकी दुनिया किस तरफ जा रही है और आपने कहाँ जाना है। बेसिकली एक टारगेट आप कैसे सेट करोगे और कहाँ जाने के साथ साथ क्यों जाना है, आपको कहाँ इम्प्रूवमेंट की, पहले आपको इवेलुएट करना है ना अपने आप को, फिर अपने इर्द गिर्द सोसाइटी को, बाकी कंट्रीज को। वहाँ से आपके, अब वो हम कह रहे थे ना कि माशरा तरबियत याफ्ता तरक्की याफ्ता कैसे होगा, वहाँ से इवेल्यूशन के बाद गलती सुधारने के लिए पहले उसको रियलाइज करना जैसे ज़रूरी होता है, इस तरह खुद को इवेलुएट करना ज़रूरी है। सही कि हम एज अ सोसाइटी, एज अ नेशन टेक्नोलॉजी के लेवल पे कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। जब आपको एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगी तो फिर आपके लिए चीज़ें और एवेन्यू आसान हो जाएंगे और फिर हम क्रिएटिव हो जाएंगे। हमें पता चल जाएगा कि हमने एडॉप्शन और रिएक्शनरी नहीं होना, हमने इनोवेशन की तरफ जाना। बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात की कि पहले हमें ये देखना है अपग्रेडेशन के से पहले कि हम स्टैंड कहाँ करें, एट प्रेजेंट हम कहाँ हैं, हमें कितना अपग्रेड होना है, कैसे होना है और फिर किस तरह से उन फंडामेंटल्स पर गौर करना है। अतीक साहब बड़ी खूबसूरत बात की है फरियाल ने, मैं चाहूँगी आप भी इसी को कंटिन्यू करें। कितना ज़रूरी है मॉडर्नाइजेशन की, जब हम बात करते हैं, जिद्दत की बात करते हैं, तो इसको पहले समझना एंड देन फिर अपनाना। देखिए, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ा खूब कहा था कि ये कायनात अभी ना तमाम है शायद, कि आ रही है सदा दमादम कुन फयकून, हर लम्हा सूरत हाल बदल रही है। डेफिनेटली सुकून मुहाल है कुदरत के कारखाने में, सबात एक तगय्युर को है ज़माने में। वाह क्या बात। तो तब्दीली जो है वो इस कायनात का हुस्न है, मुसलसल तब्दीली आ रही है, डेवलपमेंट हो रही है, बेहतरी हो रही है। उस बेहतरी के या डेवलपमेंट के मुख्तलिफ पहलू कभी मनफी हमारे सामने आ जाते हैं, कभी मस्बत आपके सामने आ जाते हैं। ये देखना आपने है और करना भी आपने है कि आपने कौन से पहलू को अपनाना है, किस सिमत में जाना है। सही। आपने जो तरक्की हो रही है या जिद्दत आ रही है,
اس میں آپ کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں اور آپ کیا کر رہے ہیں، یہ سوچنا اور پھر اس کے حوالے سے عمل کرنا، یہ ہر ایک انڈیویجول کی اپنی ذمہ داری ہے، اور اس کی ذمہ داری جتنا اچھا وہ اس سے جو ہے وہ مبرہ ہوگا، جتنا اچھی طریقے سے اس کو پورا کرے گا، اس کے اثرات پھر جو ہے وہ معاشرے پہ آئیں گے۔ تو یہ جدت پسندی اور قدامت پسندی یہ دو مینٹل اپروچز ہیں، کچھ کنزرویٹیوز ہیں، کچھ جو ہے وہ جدت کو پسند کرتے ہیں۔ جو کنزرویٹیوز ہیں وہ زبانی نشتر برساتے ہیں، تیر برساتے ہیں، زبانی کلامی تو وہ کہتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے، بالکل، لیکن وہ بھی اس ٹیکنالوجی کو، جس کو ہم موبائل کہہ رہے ہیں یا جس کو بجلی کہہ رہے ہیں، الیکٹریسٹی کہہ رہے ہیں، یا جو جہاز ہیں وہ سب کو استعمال کر رہے ہیں، لیکن اپنی مینٹل اپروچ کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے، لیکن استعمال وہ اس کو کر رہے ہیں۔ ایک وہ لوگ ہیں کہ جو اس کو پازیٹیولی استعمال بھی کر رہے ہیں، حال میں جی رہے ہیں، اور اس حال میں جینے کو مستقبل کے لیے بہتر طریقے سے استعمال کر رہے ہیں کہ آنے والا جو دور ہے اس کو بھی بہتر طریقے سے اس میں ہم نے مزید آگے جانا ہے، جی بنایا جا کیسے اس کو بنائیں، تو اس میں ان کا جو رول ہے وہ بیسیکلی وہ پرفارم کر رہے ہیں، اور ان کا جتنا بہتر رول ہوتا ہے اس کے پھر اثرات ہمیں سوسائٹی میں نظر آتے ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ ان دو ایکسٹریمز کا جو آپ نے ذکر کیا، سرمد کے حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ سرمد، جیسے یہ دو ایکسٹریمز ہیں، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں ایک وہ لاٹ بھی ہمارے ہاں ہیں، ایک وہ گروپ بھی ہے ہماری ہی سوسائٹی میں جو کہ برا بھی کہہ رہا ہے جدت کو، لیکن ساتھ ساتھ اپنانے کے لیے تگ و دو بھی کر رہا ہے۔ ان کو آپ کہاں دیکھتے ہیں؟ Very firstly, the process of change is slow but inevitable, right? میں فریال کی بات کو سیکنڈ کروں گا، that's really good، کہ ہم لوگ ایک چیز کو بہت کنفائن کر لیتے ہیں کہ انوویشن ڈیولپمنٹ از اونلی ریلیٹڈ ٹو ٹیکنالوجی۔ بینگ مائی سیلف ایم انجینئر، لیکن میں اس چیز کو بہت اپوز کروں گا کہ صرف ٹیکنالوجی یا انٹرنیٹ، کلاؤڈ، یہ ٹیک فیلڈز میں صرف انوویشن نہیں ہوتی، آپ کے لیونگ سٹائلز میں انوویشن ہوتی ہے، آپ کے بیہیویئر میں انوویشن ہوتی ہے۔ یو سی the badge I'm wearing, this is the United Nations SDGs. Sustainable development goals are innovative approach, are a more developed approach to actually resolve the social issues. ٹھیک ہے، ہم اس چیز کو کس طرح سالو کر سکتے ہیں ایک ٹریڈیشنل وے میں نہیں۔ اگر ہمیں فار ایگزامپل کسی فیمیل کے ساتھ برا ہوتا ہے تو ہم جا کے کسی بندے کو فار ایگزامپل اس کو ہم مار نہیں دیتے، ہم ان کو جیل نہیں کر سکتے، وی کین ڈو ڈفرنٹ اپروچز، رائٹ؟ تو دس از اے ڈیولپڈ تھنگ، ہم ایک ڈیولپڈ اپروچ کے ساتھ چل رہے ہیں۔ جیسے کہ آپ نے کہا ہے کہ ایک ہمارے لائک صرف ہمارے نہیں، آل اوور دا ورلڈ گلوبلی، کہ کچھ ایسے کمپوننٹس ہیں جو کہ انوویشن کو اور ڈیولپمنٹ کو برا بھی کہتے ہیں، پھر اس کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیر آر پیپل بیکاز دے آر ناٹ ایکسیپٹنگ دا چینج۔ چینج کو ایکسیپٹ کرنا ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ اگر آپ چینج کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں تب آپ کی ایوولوشن اسٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اب جب آپ کی ایوولوشن اسٹارٹ ہوتی ہے تو آپ کی سوسائٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے۔ یو کین ٹیک دا ایگزامپل آف رشیا، یو کین ٹیک دا ایگزامپل آف چائنا، یو ایس، ایون 1700 سے پہلے یو ایس واز لائک اٹ واز اے ڈیزرٹ، اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ صرف ایک علاقہ تھا، لیکن وہاں پہ ایک نیشن آئی جس نے اس کو آباد کیا، اینڈ ناؤ یونائٹڈ اسٹیٹس از وے بیونڈ۔ سملرلی ہمیں ان کی ایگزامپل سے سیکھنا چاہیے۔ چینج کو اڈاپٹ کرنا، چینج کو ایکسیپٹ کرنا، دیٹس ناٹ بیڈ، بٹ دا تھنگ از دیٹ کہ وہ چینج آپ کی لائف میں اینڈ آپ کے معاشرے کی لائف میں، آپ کے نیشن پہ کس طرح ریفلیکٹ کر رہا ہے، اس چیز کو اگر وہ ایک برے طریقے سے افیکٹ کر رہا ہے، اگر فار ایگزامپل ہم وہی بات ہوگی کہ ہم ٹرینڈس کو فالو کرنا شروع ہو جائیں اینڈ ہم یہ نہ دیکھیں کہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا، ہم چینج کو ایکسیپٹ تو کر رہے ہیں لیکن اس کا امپیکٹ برا سا ورسٹ ہو رہا ہے، اینڈ اس چیز کو ہمیں دیکھنا چاہیے۔ مور اوور ایکسیپٹنس لانی چاہیے چینج کے لیے۔ فرام مائی پرسنل پوائنٹ آف ویو، چینج از فار بیٹر، ٹھیک ہے؟ اب جتنا جلدی چینج ہوتے ہیں، بیکاز رائٹ ناؤ ان دا 21st century وی آر لیونگ ان اے ڈائنامک ورلڈ، ہم اتنے فاسٹ پیسڈ ہیں کہ ہمیں لائک انسانوں کو خود چیزیں سمجھ نہیں آ رہی ہیں، دے آر بینگ روبوٹ، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یوز ہو رہی ہے، مشین لرننگ یوز ہو رہی ہے، اینڈ کافی زیادہ انٹرپریٹیشنس میں آپ کے ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں۔ بٹ دا تھنگ از دیٹ کہ چینج کیسے آیا۔ فار ایگزامپل میں ایک ایگزامپل سے اس بات کو اینڈ کروں گا کہ آج سے اراؤنڈ 20 years پہلے ہمارے پاس جب فلم شوٹنگ ہوتی تھی، وی یوزڈ ایک ہیلی کاپٹر ود اے کیمرہ مین، رائٹ؟ وہ انوویشن ہے اینڈ ڈرون آ گیا، بالکل ایسے ہی دو جابس تو چلی گئی، ٹھیک ہے، کہ کیمرہ مین کی اینڈ ہمارے ہیلی کاپٹر جو فلائی کرتے تھے، لیکن دو جابس اور بھی تو آئیں، ایک ڈرون استعمال کرنے والے کی اور ایک ڈرون بنانے والے کی۔ تو سملرلی آپ چینج سے ڈرے مت، چینج کو فیس کریں اینڈ ٹرائی ٹو بی مور انوویٹیو۔ اب اگر ایک چینج آ رہا ہے تو آپ اس کو کس طرح اپنے آپ کو ایکسیپٹ کریں، کس طرح اس کو لے کے چل رہے ہیں، دیٹ از مور امپورٹنٹ۔ بہت اچھی بات آپ نے کی۔ فریال، کیوں ہم جو ہے وہ روکتے ہیں چینج کو؟ یہاں پہ سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ بڑی خوبصورت مثال دی ہے سرمد نے، میں چاہوں گی تھوڑا سا آپ اسی میں ایڈ آن کریں کہ ہم کیوں پھر روکتے ہیں، ہم کیوں ہی ڈر جاتے ہیں کہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر ہم کہاں سٹینڈ کریں گے، یا ہم پرانے ہو جائیں گے، ہمیں پرانے خیالات والا تصور کیا جائے گا۔ یہ وہی لاٹ ہے جس نے اس معاشرے کی تشکیل کرنی ہے، اس معاشرے کی تمام ایسٹس کو جو ہے پروان چڑھانا ہے،
وہی جب یہ سوچیں گے کہ شاید ہماری جگہ ختم ہونے والی ہے یا ہم سے آگے کے لوگ اگر آئیں گے تو پھر جدت کو ہمیں بھی اپنانا ضروری ہو جائے گا, وہ ہم پہ امپوز کر دیں گے. بہت سارے خیالات, بہت ساری ایسی سوچیں ہیں جن کو ہمیں کسی طرح سے مینج کرنا ہے, کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ہماری سوسائٹی ابھی اگر آپ اوور آل ایویلویٹ کریں ہر لیول پہ, سوشل لیول پہ, بزنس لیول پہ, جس طرح سے میں نے ایگزامپل دیا کہ انوویشن لیول پہ, ہماری سوسائٹی ابھی ایک ٹرانزیشنل فیز سے گزر رہی ہے. میں ہسٹورین ہوں, میں نے ماسٹرز ہسٹری میں کیا ہے, تو ڈفرینٹ تھیریز ہیں آپ کی سوسائٹی کو ریڈ کرنے کے لیے, اس میں چینج کو, چین کو آپ جو ٹریس کرتے ہو اس کے, میں سمجھتی ہوں کہ ہماری سوسائٹی ابھی ٹرانزیشنل فیز میں ہے. اس میں یہ جو گیپ ہے اس کو یہ فلفل ہو جائے گا, لیکن ابھی اس میں بڑا ٹائم لگے گا. اور جو ہم لوگ ریلیکٹنٹ ہیں, ریلیکٹنٹ میں سمجھتی ہوں اس لیے کہ جو ہم نے نا ایک ہاں اور نہ کے درمیان جو ہے نا وہ ایک مطلب ڈیفینیٹ بنا لیا. ہم درمیان میں گرے ایریا کو نہیں دیکھتے کہ اگر اس کے کچھ فائدے ہیں تو جیسے ابھی ایگزامپل دی گئی ہے, اس کے نقصان ہے تو کچھ فائدے بھی ہوں گے. ہم لوگوں نے رائٹ اینڈ رانگ والی بنائی ہوئی ہے کہ بس جو نیو نارمس ہیں وہ پرانوں کو چیلنج کرتے ہیں, وہ غلط ہی ہوں گے. کیونکہ جو چیز بھی پرانے کو چیلنج کریں, ہمارا مائنڈ سیٹ ہماری سوسائٹی کا اس طرح کہ وی بین تھنکنگ کہ یہ تو غلط ہی ہوگا. بعد میں اب آپ دیکھیں کہ ہمارے گھر میں اسمارٹ فون کی بات ہے, کل اگر صرف میں یوز کرتی تھی, میری ماما اس کو شروع میں برا کہتی تھی, تو آج وہ بھی تو وہ یوز کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ اوائڈ نہیں کر سکتے ٹیکنالوجی کو. لیکن ہمارے ہاں یہ دیکھا گیا ہے کہ شروع میں ایکسیپٹنس کو ہم دیکھتے ہیں بہت بڑا چیلنج ہو جاتا ہے کسی بھی چیز کے حوالے سے, کسی بھی حوالے سے. آپ اگر آج بات کرنا کل کو وہی سارے کام کریں گے, اور وہ لیکن وہی والی بات ہے جو ہم پہلے ڈسکس کرتے ہیں کہ پھر جب چیز ٹرینڈ بن جاتی ہے نا, تب شاید لوگوں میں ایکسیپٹیبلٹی کا رجحان جو ہے نا وہ بڑھ جاتا ہے. دل سے شاید تب بھی وہ اس کو نہیں مان ہوتے, لیکن ایک ٹرینڈ ہے, میں نے کول لگنا ہے, اب میں اس کو مان لیتی ہوں. لیکن پہلے جب اس کو دیکھیں, کوئی کام پہلی دفعہ کرنا مشکل ہوتا ہے. اگر آپ تب ہیزیٹیٹ کر رہے ہو تو آپ کو مطلب اپنے آپ کو ایویلویٹ کرنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہے, کل کیا تھا اور آج ایسا کیا ہو گیا کہ اس چیز کو, کیونکہ ہمیں ایز اے انڈیویجول ترقی کرنی ہے, اپنی سوچ بدلنی ہے کہ اب ایسا کیا ہو گیا. آج موبائل کے سارے یوزز پازیٹیو ہو گئے ہیں کیا, ہماری فیملی کو کیوں سب کو موبائل اچھا لگنے لگا. اب مجھے کوئی نہیں روکتا کہ سارا دن فون لے کے آپ بیٹھی رہتی ہو, تو بچوں کو بھی نہیں روکتے, بلکہ ابھی جاتے ہوئے ماں پیچھے سے آواز دیتی ہے کہ بیٹا فون رکھ لو, جا کے بتا دینا کہ پہنچ گئے ہو. تو یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. یہ ایسا کیوں ہے, کیونکہ وہی والی بات ہے, آپ نے جو وجہ پوچھی تھی کہ ہم ڈرتے ہیں, بیسکلی وہی فیئر کہ کوئی ہمیں کوسچن نہ کرے. آج اگر میں گھر والوں سے پوچھنا چاہوں کہ وہ والی بات ہے کہ آج کیا فون کے سارے یوز پازیٹیو ہو گئے ہیں, جو آپ بھی یوز کر رہے ہیں, میں بھی کر رہی ہوں, تو ہم اس کوسچن سے ڈرتے ہیں, اپنی یوتھ کو انٹرٹین کرنے سے, ان کے سوالوں کے جواب دینے سے ڈرتے ہیں, میں سمجھتی ہوں. اور دوسرا وہی جو ڈر ہمارے رائٹ اینڈ رانگ کا بیٹھا ہوا ہے, گرے ایریا میں ایکسپلور نہیں کرنا. غلط ہے, لوگ کیا کہیں گے, میں نے ایسا سٹیپ اٹھا لیا تو شاید دوسرے جو ہیں وہ دوسرے کیا کہیں گے, یا یہ غلط ہے. آپ اس کو مطلب اڈاپٹ کر کے, اس کو پریکٹس کر کے تو دیکھو ہاؤ یو کم ٹو نو کہ جی یہ کرنے سے پہلے ہی غلط ہے. تو یہ ہمارے ہاں پریکٹیکلٹی کا کانسیپٹ بہت کم ہے. ہم لوگ جو ہیں وہ لرنڈ وربل نارمز پہ چلتے ہیں کہ بس یہ غلط ہے اور یہ صحیح. اچھا, ہم کچھ ٹیچرز کو بھی دیکھتے ہیں, وہ بھی پرانی میتھڈالوجی کو ہی فالو کر رہے ہیں, نئی جو ہیں چیزوں کو نہیں اپنانا, کیونکہ ہماری جو ہے وہ جگہ ختم ہو جائے گی, ہمیں کچھ کہا جائے گا, اگر ہم سے نہ ہو سکا تو پھر کیا کہیں گے, ہمارے اسٹوڈنٹس ہو سکتا ہے کلیم کر جائیں. یہ چیز ہمیں ٹیچرز کے رویوں میں بھی نظر آتی ہے. تو مزاجن ہمیں کس طرح سے جدت کو اپنانا ہے؟ دیکھیں, لرننگ کے لیے کوئی عمر نہیں ہوتی. اگر یہ بات ٹیچر سمجھ جائے نا کہ ٹھیک ہے میرا 50 سال کا تجربہ بھی ہوگا, لیکن آئی ایم اسٹل ایٹ فیز آف لرننگ, میں ابھی بھی سیکھ سکتا ہوں. اگر یہ مائنڈ سیٹ اپنا لے سوسائٹی تو مجھے لگتا ہے چیزیں آسان ہو جائیں گی بہت زیادہ. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جی ہم اب اس عروج کو, اس کمال کو پہنچ چکے ہیں کہ بس اب ہم پرفیکٹ ہیں, ہمیں کچھ سیکھنی نہیں ہے, ہمارے اندر گنجائش نہیں ہے. کنٹینیو کریں گے, ایک بریک کی جانب ہمیں بڑھنا ہے. ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے, جدت کو اپنانے کے حوالے سے مزید بھی ڈسکشن کریں گے.
जी वेलकम बैक। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। जिद्दत को अपनाना ही असल तरक्की है। कितना ज़रूरी है हम सब के लिए कि हम जिद्दत को अपनाएं ताकि हम तरक्की की जानिब मज़ीद तेज़ी से जाएं। अतीक साहब से जानेंगे। अतीक साहब, अगर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशन की बात की जाए तो आपके प्रोफेशन में जिद्दत क्या है? क्योंकि अगर हम ये देखें थॉरली तो कवानीन तो बहुत पुराने हैं और उनको ही हम एज इट इज़ फॉलो करते हुए आ रहे हैं, तो फिर क्या आपके प्रोफेशन में भी जिद्दत ने अपने पंजे गाड़े? देखें जी, जिद्दत के बगैर तो मामला चल ही नहीं सकते। और हमारे प्रोफेशन की आपने बात की है तो मैं आपको शेयर करता चलूँ कि मेरे वालिद साहब ने 1973 में LLB जो है वो पास किया था और वो वकील के तौर पे आ गए। उस वक़्त जो है वो 5 बुक्स थी पर मंथ। अच्छा। जो उन्होंने जो है वो अपनी फिक्स करवाई हुई थी। वो नए फैसले जो सुप्रीम कोर्ट के प्रेसिडेंट्स जिन्हें आप कहते हैं हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के, उन पे वो मुश्तमिल होती हैं, वो आती हैं। वो तब से लेकर आज तक अल्हम्दुलिल्लाह वो आ रही हैं इसी तरह। तो मैंने जब लॉ पास किया था मेरा ख्याल ये था कि शायद हमने अब पढ़ लिया, लेकिन जितना ज़्यादा हमें इस हवाले से पढ़ना पड़ता है, रोज़ाना आप देखें ना डेवलपमेंट हो रही है, नए कवानीन आ रहे हैं। मैं इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स की जिक्र कर रहा था। अब जैसे जैसे मोबाइल डिवाइसेस जो हैं या इंटरनेट आम हुआ, वैसे वैसे जराइम भी बढ़े। तो इससे फिर ज़रूरत ये महसूस हुई कि हमें इस तरह के जो जराइम हैं इनको कानून के दायरे के अंदर लाने के लिए, इनको पकड़ने के लिए हमें कवानीन की ज़रूरत है। Definitely. तो फिर 2002 में पहला कानून इस पे जो है वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शंस एक्ट आया था। उसके बाद फिर 2007 में ऑर्डिनेंस आया जो इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स प्रिवेंशन के हवाले से। फिर 2016 में इस पे कानून बन गया। तो ये सिर्फ एक छोटी सी मैंने आपको मिसाल दी है कि जिद्दत तो मुसलसल आ रही है। जिसको इसके हवाले से इल्म है, ज़ाहिर हमारे प्रोफेशन में वही सर्वाइव कर सकता है। इसी तरह डेफेमेशन के हवाले से, इसी तरह हरासमेंट के हवाले से, साइबर जो इश्यूज आ रहे हैं वो फिर इंटरनेशनली मामलात तब्दील हो रहे हैं। ह्यूमन राइट्स के हवाले से पहले मामलात और थे, अब सूरत हाल डिफरेंट हो रही है। फिर जब कोर्ट्स के अंदर आप सूरत हाल देखते हैं, आजकल आप देखें ई कोर्ट्स का क़याम जो है वो अमल में आ चुका है कि आप वेब के ज़रिए, स्काइप के ज़रिए या जो एक सिस्टम डेवलप किया गया है उसके ज़रिए अगर आपने एविडेंस रिकॉर्ड करवाना है, इवन बल्कि लास्ट डेज में आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग जो हुई, अब कराची से किसी ने अगर सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद की रजिस्ट्री में पेश होना है तो वहाँ से बाहर उनको आना पड़ता है। इसका पब्लिक रिस्पांस क्या है, आप इसे जानते हैं? इम्तियाज़ हमारे रेगुलर कॉलर कराची से हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़। वालेकुम अस्सलाम मैम, अच्छे मौजू पे बातचीत हो रही है। जी शुक्रिया। आपने तारीख पढ़ी हो आप सब ने, तो आपको याद होगा कि हमारे मोहतरम सर सैयद अहमद खान साहब थे, तो उन्होंने बिल्कुल बाबागे दहल ये बात कही कि अगर आपने कम्पीट करना है तो अंग्रेजी सीखे, उन्हीं की जबान सीखे, फिर आप उनका मुकाबला कर सकते हैं हर सतह पर। तो ये इस बात से इसका कोई इतना 100% ताल्लुक नहीं, मगर कहने का मकसद ये है कि जिद्दत टेक्नोलॉजी को ही अपनाना पड़ेगा वक्त के साथ साथ, वरना बड़े प्रॉब्लम क्रिएट होते चले जाएंगे हम जैसे लोगों के लिए। तो तमाम लोगों को और हुकूमती सतह पे ये चाहिए कि जितनी जदीद टेक्नोलॉजी है उसको मुतारिफ करवाते रहे और यहाँ के लोगों को सीखने सिखाने की भी आसानियां पैदा करते रहे ताकि हम वर्ल्ड के साथ कम्पीट कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में तो हमारे स्टूडेंट, हमारे बच्चे जो पढ़ते लिखते हैं वो बहुत अच्छे हैं, इंटेलिजेंट हैं और वर्ल्ड को कम्पीट करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बस ये थोड़ी माशाल्लाह इसमें सरपरस्ती की जरूरत पड़ेगी, वरना हम बहुत पीछे रह जाएंगे। अगरचे कि हम पीछे नहीं है, एक बात एहतियात में बता रहा हूँ कि सबको चाहिए स्कूल कॉलेज लेवल पे भी जदीद से जदीद टेक्नोलॉजी को आसान तरीके से, सस्ते तरीके से जो एक आम आदमी तक एक्सेस हो सके उसको मिले, वरना अगर एक खास तबके में घूमता रहा तो इस टेक्नोलॉजी का फायदा होने वाला नहीं। और इस टेक्नोलॉजी से बनी नो इंसान के फायदे के लिए काम करना ही ऐन इबादत है, इसमें सोचना पड़ेगा। क्योंकि ताकत और टेक्नोलॉजी जब आती है तो शैतानी ख्यालात भी इंसान के दिल दिमाग में आते हैं जिससे कि तबाही बर्बादी का खदशा होता है। तो इसको एक तरफ रखकर इंसान की फलाह बहबूद के लिए हमें सोचना और समझना पड़ेगा। बहुत अच्छा टॉपिक है, शाबाश। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपने पार्टिसिपेट किया इम्तियाज़ और अपनी सजेशन से आगाह किया। ई कोर्ट्स के हवाले से बात करते हैं, लॉ में जिद्दत की जहां बात करते हैं तो आपने मिसालन कहा, मैं चाहूँगी पब्लिक रिस्पॉन्स के हवाले से भी बताएं। देखिए पब्लिक का रिस्पॉन्स भी इस हवाले से अब बेहतर आ रहा है। आपको मैं एग्जाम्पल देता हूँ कि अब जो बैरून ममालिक लोग बैठे हुए हैं उनके लिए ख़ास तौर पर अगर खुदा ना खास्ता कुछ तरह का इशू हो कोर्ट्स के हवाले से तो यहाँ पहुँचना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। व्हाट्सएप की टेक्नोलॉजी है, इसके ज़रिए अब मामलात जो है वो किसी को मैसेज वगैरह करना हो, कोई रब्ता करना हो तो उसके लिए उनके लिए भी आसानी होगी। फिर कोर्ट्स में अब पहले ये था कि टाइप राइटर के ज़रिए काम होता था, अब कंप्यूटर है, किसी ने एविडेंस रिकॉर्ड करवाना हो तो उसके लिए अब टाइपिंग की जो सहूलत है वो मौजूद है। स्टेनोग्राफर्स जो हैं वो
بڑا بہترین طریقے سے کام کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ جدت کے ساتھ جو ہے وہ بہتری لائی ہیں. اب لوگوں کے لیے بھی پہلے اب یہ ایشو ہوتا تھا کہ انہیں اپنی تاریخ جاننے کے لیے پریشانی ہوتی تھی. اب نیا سسٹم یہ آ گیا کہ آپ کا جو کیس کورٹ میں چل رہا ہے اس کے لیے آپ جو ان کی ویب سائٹ ہے اس پہ ڈیٹا کمپلیٹ موجود ہے, اس کی تاریخ کیا ہے, کس پروسیس میں اس وقت چل کیا رہا ہے, وہ ساری چیزیں اس میں مینشن کر دی گئی ہیں. آپ گھر پہ بیٹھے گوگل کے ذریعے آپ چیک کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہمارے لیے بہتری کا سامان ضرور لے کر آئی ہیں. ڈیفینیٹلی, اور ان کو سمجھنا, ان کو اپنانا بھی ہمارے لیے ضروری ہے تاکہ ہم ترقی کر سکیں. سرمد, یوتھ کی بات کرتے ہیں ایک مرتبہ پھر سے. یوتھ کے لیے جدت کیا ہے؟ کیا ایک نیا اسمارٹ فون لے لینا, اچھے فیچرز, اپ گریڈڈ فیچرز کے حوالے سے ہی جاننا, یہ ان کے لیے جدت ہے؟ ایک نئی گاڑی لے لینا, اچھے ماڈل کی گاڑی جو ہے اب ان کی اپروچ میں ہے, پہلے پرانے ماڈل کی تھی, مینول سے آٹومیٹک آ جانا, کیا یہ جدت ہے؟ یا پھر اوور آل سوچ کی تبدیلی, سوچ کو ایکسپینشن دینا, یہ جدت کا جو ہے وہ مطلب ہونا چاہیے؟ ڈیفینیٹلی نیا اسمارٹ فون لینا, نئی گاڑی لینا, میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ جدت نہیں ہے. اٹ از انوویشن, اٹ از یور اپگریڈیشن. ٹھیک ہے, اب آپ کووڈ میں دیکھ لیں کہ کافی زیادہ لوگوں کے پاس, جو اسٹوڈنٹس تھے ان کے پاس لیپ ٹاپس نہیں تھے, اینڈ انہوں نے اپ گریڈ کیا اپنے آپ کو انوویشن کے ساتھ یا ڈیولپمنٹ کے ساتھ, اپنا لیپ ٹاپ لیا. ناؤ دے کین اسٹڈی فرام کراچی ایٹ یونیورسٹی ان اسلام آباد, اینڈ وہ گلگت سے پڑھیں, تھنگس لائک دیٹ. لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنی سوچ کو اپ گریڈ کریں. آپ اپنی سوچ کو اپ گریڈ کریں گے تو کافی چیزیں آپ کے لیے میٹر ہی نہیں کریں گی. ہم کیا کرتے ہیں کہ ابھی جیسے کہ جو کالر تھے انہوں نے کہا, انہوں نے کافی اچھی بات کی, مجھے کافی اچھی لگی کہ جو انگلش کی بات کی کہ ہم انگلش سے ہی کمپیٹ کر سکتے ہیں. ویسے بائی دا وے آئی ڈونٹ ایکچولی بلیو ان دا کمپٹیشن بائی سیلف, میں کافی اس کو ایک نیگیٹو اسپیکٹ میں دیکھتا ہوں, لیکن فار اے بیٹر انڈرسٹینڈنگ ایک ہیلدی کمپٹیشن تو ہونا چاہیے. ہیلدی کمپٹیشن ہونا چاہیے. آپ امبریس کریں چیزوں کو کہ آپ خود اپ لفٹ کریں ایک دوسرے کو, یہ نہیں کہ آپ کمپٹیشن کے نام پہ دوسرے کو ہیٹ کرنا شروع کر دیں, تھنگس لائک دیٹ. تو موسٹلی ایسے ہوتا ہے. تو انگلش کی بات جو انہوں نے کی, سملرلی رائٹ ناؤ ینگ لوگوں کے اندر یہ ٹرینڈ آتا جا رہا ہے کہ وہ اسی چیز کو وہ فیشن کے طور پہ یا ٹرینڈ کے نام پہ یا ایون اپنے شو آف, آئی وڈ سے نوٹ لائک اے کریکٹ ورڈ اور مائٹ بی, لیکن اس چیز کے نام پہ وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ دے آر مور ڈیولپڈ. نو, یو آر ناٹ ڈیولپڈ. بیہیویئرل چینجز آپ کے اسٹارٹ کریں گے, آپ کے اندر کیا انوویشن آ سکتی ہے. جیسے کہ سر نے کہا کہ ہمارے جو کورٹس میں ہیں, اب پہلے وہ ٹائپ رائٹرز ہوتے تھے, اب کمپیوٹرز ہیں, رائٹ. But the thing is that approach different ہوگی. Now they can use the internet and they can use it for a more wider prospect. آپ اپنے horizon کو wider کرتے ہیں, آپ کی سوچ بڑھتی ہے. اب اگر فار ایگزامپل میں 1970s میں رہتا تو میری یہ سوچ تھی کہ میں نے راولپنڈی کے اندر رہ کر میں نے یہ مقام اچیو کرنا ہے. دس واز مائی انڈر ڈیولپڈ اس ٹائم پہ, لیکن انڈر ڈیولپڈ ایز کمپیئر ٹو 21st سینچری. رائٹ ناؤ میں ایز اے یوتھ آف پاکستان میں یہ سوچوں گا کہ میں نے پورے ورلڈ میں ٹاپ پہ جانا ہے, میں نے پورے گلوب میں ٹاپ پہ جانا ہے. اینڈ رائٹ ناؤ وی آر کنیکٹڈ گلوبلی, یہ ایک گلوبل ولیج بن گیا ہے. تو دس از مور امپورٹنٹ. میں کہوں گا کہ آپ کی سوچ اگر زیادہ انوویٹو ہو, زیادہ ڈیولپڈ ہو, زیادہ یونیک ہو انوویشن کے ساتھ ساتھ, دیٹ از مور امپورٹنٹ. بہت خوبصورت بات. سوچ کو ایکسپینشن کس طرح سے دی جا سکتی ہے, اس پر مزید بھی سولوشنز اور سجیشنز ڈسکس کریں گے اپنے تینوں مہمانوں سے. ایک بریک کی جانب ہم بڑھ رہے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. جی ویلکم بیک. ست سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آج کے پروگرام کا یہ لاسٹ سیشن ہے جس میں ہمیشہ کی طرح کچھ سولوشنز اور سجیشنز کو ہم ڈسکس کریں گے, اور ہم بات کر رہے ہیں جدت کو اپنانا کیوں ضروری ہے تاکہ ہم حقیقی معنوں میں ترقی حاصل کر سکیں. میرا اپنے تینوں مہمانوں سے ایک ہی سوال ہوگا. فریال, اب تک جتنی بھی ڈسکشن ہوئی ہے وہ آپ تینوں سے میں یہی ڈسکس کرنا چاہوں گی. سجیشنز چونکہ لینے ہیں کہ سوچ میں جدت, خیالات میں جدت, اور اوور آل جب ہم بات کرتے ہیں تو اپنے مزاج میں جدت, یہ ہیں اس دور کے تقاضے, ان کو ہم نے پورا کرنا ہے تاکہ ہم ترقی حاصل کر سکیں. آپ کے نزدیک کیسے کر سکتے ہیں؟ تو چیزوں پہ ہمیں فوکس اگر رکھیں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں ہمارے لیے آسان ہو جائیں گی, جس کو ہم لوگ ٹیکنالوجی اڈاپشن بولتے ہیں. ایک تو پرفیکٹ کوئی چیز نہیں ہوتی ہے, دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ, انوویشن, دونوں چیزوں کو ہمیں ساتھ لے کے چلنا ہے. ایک تو ہمیں اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا ہے کہ وی آر ناٹ پرفیکٹ,
ہمیں چیزوں کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو کون کہہ رہا ہے کہ آپ اس کو فلی اڈاپٹ کریں؟ آپ اس میں انوویشن لائیں, اس میں آگے بڑھیں, اپنا نام پیدا کریں. ہمارے اسٹوڈنٹس اس پہ کام کریں, ہمارے گورنمنٹ لیول پہ اس پہ کام ہونا چاہیے. آپ کو کوئی نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کو فلی, جسے کہتے ہیں اگر آپ کسی چیز سے ڈس ایگری کرتے ہیں, یو آر ان ڈس ایگریمنٹ, تو آپ اس سے کوئی بہتر چیز بھی لے آ سکتے ہیں. دیٹ وٹ از ٹیکنالوجی, کہ آپ کا مائنڈ فنکشنل ہے. اگر آپ کسی چیز کو نہیں بھی ایکسیپٹ کریں تو آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. یہ اگر آپ, اور دوسرا جو میں نے پہلے بات کی تھی کہ لرننگ کی کوئی ایج نہیں ہوتی ہے. ہمارے جس ٹیچر کو 50 سال کا تجربہ ہے اور جو آج جس نے قدم رکھا ہے, دونوں کو یہ بات اپنا ذہن بنانے کی بات ہے کہ ہمیں نئی چیز سیکھنی ہے. اگر میں نے اپنے اسٹوڈنٹس سے بھی آج کوئی بات پک کی ہے جو مجھے پہلے نہیں پتہ تھی, تو میں سوچتی ہوں نہ صرف مجھے پک کرنی ہے کیونکہ میرا تعلق ہی ایجوکیشن فیلڈ سے, مجھے اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. تو تب ایک جسے کہتے ہیں کہ پازیٹیولی ہم لوگ پروگریس کریں گے اور یہاں سے پروگریس کا راستہ کھلے گا. وہ بچہ جس کو انکریجمنٹ ملے گی اپنی ٹیچر سے کہ یو ڈیڈ ریئلی ویل, آئی ڈیڈنٹ نیو اٹ, میں نے تم سے سیکھا ہے, تو وہ بچہ آپ سوچیں کہ وہ کل کو اس سے بہتر, بہت بہتر کوئی بات شاید کرے, شاید وہ اس کا کانفیڈنس بڑھے گا. بہت سارے حوالوں سے وہ بچہ کہاں سے کہاں پہنچ جائے. ڈیفینیٹلی. تو یہ مزاج کی اصل تبدیلی ہے. یہاں پہ اگر ہم کام کریں گے تو نہ صرف ہم انوویٹیو ہوں گے, ہمارا پروگریس ریٹ زیادہ ہوگا, بلکہ ایز اے سوسائٹی ہمیں ایکسیپٹیبلٹی اور جسے کہتے ہیں انوویشن, دونوں کا کانسیپٹ کہاں سے کہاں پہنچ. بالکل ایسے ہی ہے. بہت خوبصورت سجیشن. عتیق صاحب, مزاج کی جدت تو اپنانا کس طرح سے ہے, اس کے لیے تو سجیشن آ گئی. اب اگر سوچ کی جدت کی بات کریں یا پھر خیالات کی جدت کی بات کریں, وہیں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کچھ چیزیں ہم نہیں بدل سکتے. ہماری ریلیجیس ویلیوز ہیں, ہماری کلچرل ویلیوز ہیں, ہمارے سوشل نارمس ہیں, ان کو ایز اٹ از لے کے چلنا ہے. ان میں ہم آنگی کیسے ڈیولپ کریں؟ دیکھیں, بڑی سادہ سی بات ہے. آپ یہ سمجھیں کہ پازیٹیوٹی اور نیگیٹیوٹی کہاں ہے. کون سا آپ کا اٹھایا ہوا قدم آپ کے لیے اور سوسائٹی کے لیے منفی پہلو لے کر آئے گا, کون سا آپ کا اٹھایا ہوا قدم سوسائٹی کے لیے اور آپ کے لیے مثبت پہلو لے کر آئے گا. یہ چیز آپ نے مد نظر رکھنی ہے اور اس کے بعد آپ نے چلنا ہے. ثبات جو ہے وہ لازمی, تغیر اور تبدل جو ہے وہ کائنات کا حسن ہے. ہر صبح ایک نئی صبح ہے, ہر دن ایک نیا دن ہے, اور تبدیلی آنی ہے. آپ نے اس تبدیلی کو سمجھنا ہے, جاننا ہے, اور حال میں جینے کے لیے آپ نے اپنے آپ کو ڈھالنا ہے. انسان کی خوبصورتی جو ہے, رب کی ذات نے جو یہ انسان تخلیق ہے, اس کی بہت بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ حالات کے مطابق خود کو ڈھال سکتا ہے اگر چاہے تو. اگر یہ بیٹھ جائے ایک جگہ پر فکس ہو کے, تو آپ ایک جگہ پر بیٹھ جائیں, صبح سے لے کر سورج نے ڈھل جانا ہے اور رات ہو جانی ہے, اگلی صبح بھی ہو جائے گی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اس دن چل کے جو رب کی ذات نے آپ کو عقل شعور دیا ہے, جو حرکت کرنے کی آپ کو توانائی دی ہے, اس کو آپ کسی مثبت پہلو کے لیے استعمال کریں. تو وقت نے چلنا ہے, تبدیلی آنی ہے, آج کا دن گزرنا ہے, کل صبح نیا وقت آنا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے اس گزرتے دن کے ساتھ جو یہ 24 گھنٹے کا ٹائم ہے یہ کیسے گزارا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں جی, اس کے لیے آپ کو حرکت کرنی ہے, تو اپنے آپ کو ڈالنا ہے اور سوچنا سمجھنا یہ ہے کہ آپ کا کیا ہوا کام مثبت ہے یا منفی ہے. آپ ایک کنویں سے پانی نکال کے لوگوں کو پلا بھی سکتے ہیں اور اس کنویں کے اندر مرا ہوا کتا بھی پھینک سکتے ہیں. یہ دونوں کام آپ کے ہیں. ایک طرف جو ہے وہ منفی پہلو ہے, دوسری طرف مثبت پہلو ہے. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کیا کیا. اور یہی سوچ جو ہے ہم زندگی کے ہر شعبے پہ اگر اپلائی کر دیں تو ہم یہی سوچنا شروع ہو جائیں گے کہ اگر ہم دوسروں کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں, ہمارا یہ جو اٹھایا ہوا قدم ہے, ہمارا یہ کیا ہوا کام اگر آنے والی نسلوں کے لیے کوئی فائدہ مند ثابت ہو جائے تو یقیناً اس کا ثواب بھی ہمیں ملے گا, اور ساتھ ہی ساتھ لوگ اچھے الفاظ میں ہمیں یاد رکھیں گے. سرمد, یوتھ کے پرسپیکٹیو میں کیونکہ ہم جو ہے وہ بات کریں, خیالات میں جدت لانا بہت ضروری ہے. اگر میں آگے جانے کی کوشش کر رہا ہوں, میرا ایک قدم جو ہے وہ اچھائی کی جانب جا رہا ہے, یا میں جدت کو اپنا رہا ہوں, تو مجھے اپنے ساتھ والے کو بھی لے کر چلنا ہے. ایسا نہیں کہ میں اکیلا دوڑ میں شامل ہو جاؤں اور دوسرے کو پیچھے چھوڑ دوں. یہ ہم کس طرح سے ڈیولپ کر سکتے ہیں, یہ سینس ہم نے ڈیولپ کرنی ہے. ایگزیکٹلی. imagination is better than creation. is the starting of the creation. میں اس کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل, بہت ریئلسٹک ایگزامپل کے ساتھ کہوں گا کہ ابھی رائٹ ناؤ دنیا کا امیر ترین جو انسان ہے, موسٹ سکسیزفل انسان ہے, دیٹ از ایلن مسک. اینڈ انہوں نے وہ انوویشن لائے تھے, دیٹ واز ٹیسلا الیکٹرک کارس. ٹھیک ہے, اب وہ دنیا کے امیر ترین انسان ہے. ٹیسلا کے جو ایلن مسک ہے, انہوں نے آج سے کچھ سال پہلے تک کرپٹو کرنسی جو کہ ڈیجیٹل کرنسی ہے اس کو اپوز کیا تھا, اینڈ رائٹ ناؤ ہی از ایکسیپٹنگ اٹ. اگر وہ بندہ کر سکتا ہے ایکسیپٹ, تو آپ کو بھی کرنا پڑے گا, کیونکہ ٹائم نہیں رکتا, ٹائم کبھی بھی نہیں رکتا. اگر آپ چینج کے ساتھ چینج کے گو ود دا فلو ہوں گے ایٹ دس ان دا 21st century ایگزیکٹلی, تو تب جا کے آپ سروائیو کر سکتے ہیں. اگر آپ نہیں کر سکتے, تو اگر آپ چینج نہیں ہو سکتے, آپ چینج کے ساتھ گو ود دا فلو نہیں کر سکتے, دین دیر آر ا لاٹ آف نیشنز جو کہ
ख़त्म हो गई हैं, हमें उनका नाम भी नहीं पता है। बहुत से ऐसे एनिमल्स हैं, बहुत से ऐसे क्रीचर्स हैं, बहुत से ऐसे इंसान हैं ऐसे ही जिनको हम नहीं जानते। इसके साथ साथ अगर आप अपना ज़हन इसी चीज़ पे बना लेंगे कि मैं तो चेंज हूँगा नहीं, मैं तो ऐसे ही काम करना है, तो आपका बैरियर फर्स्ट आपके जहन के अंदर बैठ गया है। ऐसे ही। लेकिन अगर आप कोई फर्स्ट हैंड अप्रोच रखेंगे, अगर ये ऐसे नहीं होगा तो मैं ऐसे कर लूँगा, देन यू हैव एन अल्टरनेटिव एंड आप उस चीज़ को अडॉप्ट करने में आपके लिए आसानी होगी। तो आई वुड से कि अगर आप अपनी इमेजिनेशन को ज़्यादा क्रिएटिव और ज़्यादा इनोवेटिव बनाएं और आप अपनी सोच को ज़्यादा बियॉन्ड द कर्टन देख सकें, तो दैट वुड बी बेस्ट फॉर यंग पीपल एंड फॉर द उन लोगों के लिए भी जो अभी कुछ फील्ड्स में काम कर रहे हैं एंड अभी इन द प्रोसेस हैं चेंज के, बिकॉज आगे आने वाले टाइम में चेंज इतना रैपिड हो जाएगा कि हमें पता भी नहीं चलेगा। बिल्कुल ऐसे ही सजेशंस आप तीनों की जानिब से आ गए हैं जो कि बहुत पॉजिटिव है। सरमद, आपसे स्टार्ट लेना चाहूँगी, क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे नाज़रीन को? मैं यही कहूँगा कि गो विद द फ्लो एंड अपने टाइम के साथ अपने टाइम को ज़रूर मैनेज करें, बिकॉज आपका टाइम ही आपके चेंज को रिफ्लेक्ट करता है। जितना टाइम आप चेंज को देंगे उतना जल्दी आप चेंज होंगे, उतना जल्दी आप डेवलप भी हो सकते हैं। बिल्कुल, यही बहुत ज़रूरी है। अतीक साहब, आपका क्या पैगाम है हमारे व्यूअर्स के लिए? दोनों टॉपिक्स को मर्ज कर दीजिए। देखिए, हाल में जीते हुए आप मुस्तकबिल की प्लानिंग करें और जो एनर्जी आपके पास है उसको आप यूटिलाइज करें फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी। ये बहुत ज़रूरी है। और अगर हम पहले टॉपिक को देखें तो मेरा ख्याल है उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है हम आहंगी पे डेवलप कर रहे हैं, हम अपने माशरे को तरबियत याफ्ता बना रहे हैं। कोई टिप सजेस्ट करना चाहेंगे अपने मैसेज में? देखिए, एक सादा सी बात है कि आप लोगों के साथ कनेक्ट हों और जो सूरत हाल बन रही है, जो जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रही है, उसको आप जानने की कोशिश करें, उसको समझने की कोशिश करें, उसमें अपना हिस्सा डालें। ये बहुत ज़रूरी है। फरियाल, आपका क्या पैगाम है आज के दोनों टॉपिक्स को मर्ज करते हुए? क्या कहना चाहेंगे, स्पेशली अगर ख़वातीन के हवाले से भी थोड़ी बात करें, वो ख़वातीन जो माएँ हैं जिन्होंने इस नस्ल को संवारना है, इनको तरबियत याफ्ता बनाना है, वो अपनी तरबियत में क्या एसेंशियल ऐड करते हैं? चीज़ों को प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस करना सीखें, अपने बच्चों को करने दें, और उसके बाद से राइट और रॉन्ग जो मैंने पहले बात की थी उस डिबेट को छोड़ के दरमियान में जो एक ग्रे एरिया होता है उसको एक्सप्लोर करें, चीज़ों के अच्छे बुरे पहलू जिससे हम डरते हैं, हम उस तरफ जाते नहीं हैं। और दूसरी जो मैं मैसेज देना चाहूँगी यूथ को वो ये है कि चीज़ों को अडॉप्ट करने के बजाय, मेरा यही पॉइंट है इस जिद्दत वाले मामले में, चीज़ों में अपना इनपुट दें, अपनी क्रिएटिविटी सामने लाएं। दिस इज़ मतलब मेरे नज़दीक ये आपके जहन की असल जिद्दत पसंदी है कि आप ट्रेंड फॉलो नहीं करें, उसके लिए कोई ऐसा अच्छा ट्रेंड सेट करें, कोई चीज़ इनपुट दें, ताकि फिर कल जब आप किसी चीज़ में से गलती निकालें तो आप जस्टिफाइड भी। क्या बात है, बहुत खूबसूरत पैगाम। तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। और यही जो फरियाल की बात है, अगर हम इसको अंडरस्टैंड कर लें कि हम ट्रेंड फॉलोअर बनने से ज़्यादा ट्रेंड सेटर बनने पे अगर फोकस करेंगे तो यकीनन जिद्दत को भी अपनाया जा सकेगा, तरक्की की जानिब भी जाएंगे और अपने माशरे को एक तरबियत याफ्ता, एक तहजीब याफ्ता माशरा बना सकेंगे, क्योंकि वही कौमें तरक्की करती हैं जो अपनी तहजीब, अपने कल्चर, अपने रिलीजियस वैल्यूज़ को साथ लेकर चलती हैं और साथ ही साथ दुनिया से हम आहंगी भी डेवलप करती हैं, दुनिया से भी कदम से कदम मिलाने की कोशिश करते हैं। हम ऐसे नहीं कह सकते कि अगर हम अपने वैल्यूज़ को फॉलो कर रहे हैं तो आज से हम 50 साल कबल या 70 साल कबल जो है वो तभी ज़िंदगी गुजारेंगे, उन्हीं तमाम तर तरीक़ेकार के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे। हमने दुनिया से कदम मिलाना है और इस कदम से कदम मिलाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जिद्दत को अपनाने के लिए अपनी सोच को जिद्दत की तरफ लेके जाएं, अपने ख़यालात में जिद्दत लाएं और अपने एहसासात, अपने जो है तमाम जज्बात में भी हमें जिद्दत लानी है। किस तरह से ला सकते हैं, सजेशंस और सॉल्यूशंस यहाँ पे डिस्कस हुए। उम्मीद करते हैं कि आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल कुछ नए टॉपिक्स के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।